बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग मुल्तान। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और दुआ करते हैं आज का दिन आपका बहुत ही अच्छा गुजरे, हंसते हुए मुस्कुराते हुए खैर आफियत के साथ गुजरे। नाज़रीन, आप देख रहे हैं रोही एट 10 और मैं हूँ आपकी होस्ट आसमा नौरीन। एक नई सुबह में आपको खुश आमदीद कहते हैं जनाब। और इसके साथ ही नाज़रीन, आज सुबह सुबह उठते ही जैसे मैंने न्यूज़ पढ़ी ना, तो न्यूज़ पढ़ते ही जो मुझे एक और ऐसा कहते हैं ना धचका लगा, वो ये कि पेट्रोल जो है एक दफ़ा फिर उसकी कीमतों में इजाफा कर दिया गया है। पेट्रोल दोबारा से महंगा कर दिया और एक आवाम को जो है रिलीफ किसी तरफ से भी नहीं मिल रहा। आप देखें, एक तरफ से वैसे ही अल्लाह ताला की तरफ से एक जो है वो आजमाइश आई हुई है, हमें उसका सामना करना पड़ रहा है। और दूसरी तरफ से अगर हम बात करें तो इस टाइम हुकूमत की तरफ से कोई भी रिलीफ मिलने का नामो निशान ही नहीं है। मतलब मज़ीद उसमें जो है वो महंगाई में इजाफा होता जा रहा है। आपको पता है दिन ब दिन महंगाई में इजाफा होता रहा है, जिसकी वजह से लोग जो है एक आम बंदे का सर्वाइव करना जो है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। अभी कुछ टाइम से ऐसे हम निकलते हैं, लेकिन फिर उसी टाइम में दोबारा जैसा लगता है कि वापस चले गए हैं। महंगाई की वजह से जो है दिन ब दिन लोगों की मुश्किलात में, लोगों की परेशानियों में जो है वो इजाफा हो जाता है। फिर लोग जो है एक नए सिरे से चीज़ों को प्लान करते हैं और फिर उसी के मुताबिक जो है अपना बजट भी बनाते हैं। अभी देखें, महीने का स्टार्ट हुआ है और इस महीने के स्टार्ट में ही जो है सबसे पहले आपको जो है वो पेट्रोल महंगा हो गया है, डीजल महंगा हो गया। और इससे जब ये पेट्रोल महंगा होता है या डीजल महंगा होता है, उससे आपकी दीगर मसनूआत जो हैं वो भी महंगी होना शुरू हो जाती हैं, जिसकी वजह से जो है लाइफ का जो है आपका सर्कल और सरवाइव करना वो बड़ा मुश्किल हो जाता है। अभी हम ये देख रही थी कि जनूबी पंजाब में तो अपनी तरफ से सैलाब ज़दगान की बहुत ज़्यादा इमदाद की जा रही है, लेकिन सिंध जो है वो बहुत ज़्यादा बुरी तरह मुतासिर हो रहा है। जिस तरह जनूबी पंजाब में लोगों ने अपना बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है और ले रहे हैं, तो हुकूमत को भी चाहिए और वहाँ के जो लोग हैं स्पेशली उनको भी चाहिए कि वहाँ के लोगों की हेल्प करें। वहाँ पर इस टाइम बहुत ज़्यादा जो है लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं, बच्चे रो रहे हैं, ख़वातीन को बहुत ज़्यादा मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। साफ़ पानी पीने के लिए मुयस्सर नहीं है, बहुत सारे लोगों को जो है इमदाद नहीं मिल रही और वो लोग बहुत चीखो पुकार कर रहे हैं। इस टाइम बहुत ज़्यादा अफरा तफरी का एक समा है। इसमें जाहिर सी बात है, एक आफत ऐसी आई है, एक मुश्किल ऐसी आई है कि ये जो मुश्किल की जो घड़ी है, इसमें तमाम लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा बुरी तरीके से मुतासिर हुए हैं। जिनका सब कुछ लुट गया वो लोग तो बहुत ज़्यादा ही परेशान हैं, उनको तो हम लफ्ज़ों में बयान ही नहीं कर सकते। लेकिन जो लोग अभी हम लोग जिस तरह महफूज हैं, उनके साथ भी जो है वो भी हम लोग भी बुरी तरह, क्योंकि जाहिर सी बात है हम एक कौम है और उन लोगों के गमों में हम बराबर के शरीक हैं। क्योंकि जाहिर सी बात है हम लोग एक कौम के साथ एक दूसरे के साथ प्यार मोहब्बत, जो हमदर्दी का एक जज्बा है वो हमेशा कायम रहता है। इंसानियत जो है वो हमेशा इंसान के अंदर होती है। तो सबसे रिक्वेस्ट है, इस टाइम जो हालात हैं उसमें तमाम लोगों को मिलकर एक दूसरे की मदद करनी है। हमेशा यही रिक्वेस्ट करती हूँ, जब तक ये मुश्किल हमारे साथ हमने इसको फेस करनी है, लोगों को रेस्क्यू भी कर लिया गया है, अब जो है मराहिल ये हैं कि रिलीफ उनको मिलना चाहिए। लेकिन हुकूमत की तरफ से हम देख रहे हैं कि रिलीफ जो है वो एक आम बंदे को नहीं मिल रहा। तो जो बेचारे बुरी तरीके से मुतासिर हुए हैं उनको किस तरीके से रिलीफ मिलेगा? जो अपनी मदद आपके तहत कर रहे हैं, हम उनको सलाम भी पेश करते हैं कि लोग जो है वो हेल्प कर रहे हैं, एक वहाँ तक जो है इमदाद पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन फिर भी उन लोगों को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इस टाइम। और इसके साथ ही नाजरीन, अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। और आज जो मैंने बड़ा खूबसूरत सा ड्रेस पहना हुआ है, ये है जी रीत रंग एल्बाइस का। बहुत ही खूबसूरत ड्रेस है, बहुत ही खूबसूरत इसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी हुई है। उनकी बुटीक है गुलगश्त में, मिकाइल प्लाजा में। आप लाजमी चाहें उनकी बुटीक पर विजिट करें, बहुत अच्छे अच्छे ड्रेसेस आए हुए हैं, पार्टी वेयर्स बहुत अच्छे हैं, समर कलेक्शन बहुत अच्छी आई हुई है। तो आज मुझे ये ड्रेस बड़ा अच्छा लगा, जो कि मैंने सोचा कि अपने शो में इसको पहना जाए और आप लोगों को बताया जाए कि कितने अच्छे अच्छे ड्रेसेस जो हैं वो हुमा रेडी कर रही हैं। इसके साथ ही नाज़रीन हमारे साथ गेस्ट भी मौजूद हैं, पहले उनका तारुफ करवा देती हूँ। आज हमारे साथ मौजूद हैं जी अब्बास मलिक कोहावर, जो कि राइटर भी हैं, अदीब भी हैं, शायर भी हैं और रेडियो पाकिस्तान के साथ भी मुंसलिक हैं। आज हमारे साथ शो में मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। अच्छा, मैं हमेशा ना इनका जब नाम लग जाए तो मैंने अभी इनको कहा था मैं कहीं ना कहीं स्टॉप कर जाऊंगी। सारी कौम में कोहावर कोई काफी सारे लोग जो है भूल गए। हाँ, लेकिन एक दफा बंदा ना देने ठीक थी मैंने, लेकिन बड़ी मेहरबानी, अच्छा लगे। बड़ी बड़ी गाल की अजकल सैलाब का जो सीजन आया है, ये सानिया है बहुत बड़ा तारीखी सैलाब है, जो सारे मुतासरीन लखा जो है सारे पाकिस्तानी भिरा दीनी भिरा मुतासर हैं। अल्लाह ताला उन्होंने आबाद पिशाद रखे, क्योंकि ये वेले आंदे रहते हैं, दुख सुख आंदे रहते हैं, चंग लंग हयाती का हिस्सा है।
یہ قدرتی آفات ہیں جی ہاں اللہ مہربانی کرے سی لیکن این موقع تے سارے سبے بھرا صبر نال گزارن سکو اسلام دا درس بھی ہوئے ان اللہ مع الصابرین جڑا بندہ صبر کریں دے انشاءاللہ تعالیٰ یہ چنگے ویلے آسن جڑا اے ویلے نہ راسن انشاءاللہ یہ دکھ سکھ آندے رہن بندہ گھبراوے نہ جڑے بندے گھبرانن او بندے کامیاب نہیں تھیندے پر دریا دے واسی میں آپ خود دریا دا واسی ہاں اساں دریا چناب دی کندی رہنے ہیں اور اساں میں ہی ڈوکھی جو گزرا آیا سن 1958 وڈا سیلاب آئی سارے محل ماڑیاں باغات بھانے تباہ تھے سب ہستی تو مٹ گئے لیکن اللہ کا کرم ہے لکھے سانے والوں ہیں آباد تے شاد ہیں مولا کرم کریں دے لیکن بندہ گھبراوے نہ جہاں تک سیلاب دے وچ ساری آرمی دا بڑا کردار ہے رات نہیں ہک کرتے سارے جڑے سیلاب متاثرین ہیں انہاں کو کڑھیندے پے لیکن ہن وڈی گل ہے کہ انہاں دی بحالی واسطے انہاں دی خوراک واسطے سارے مخیر جڑے حضرات ہیں یا سارے ایک ضروری نہیں کہ مخیر حضرات یہ گال ہے احساس دی گال ساری جذبے دی سچا جذبہ دل وچ ہوے سارے بھرا ہیں اساں مسلمان ہیں اساں ایک بے دی امداد سکو اللہ تعالیٰ دا یہ درس ہے جو ایک بے دی امداد کرو اساں ایک بے دی امداد کرے سوں سارے جڑے بھیڑی بھرا وس پوسن سکو خوشی تھی اللہ تعالیٰ ان اجر دے سی بالکل ان اجر تو واقعی اللہ کو لینا اپنی طرف تو بندہ کوشش کر سکتے کہ جتنا ان دی حیثیت ہے اون حیثیت دے مطابق جتنا وہ اپنا حصہ شامل کر سکتے ہیں مدد ہے تے یہ ہے کہ ثواب ہی ہے صدقہ ہے صدقہ جاری ہے اچھا جس طرح ہم ادب کی بات کر رہے ہیں ادب کے حوالے سے آپ لکھنے والے ہیں ظاہر سی بات ہے جس طرح آپ بتا رہے ہیں کہ میں بھی اس چیز سے گزر چکا ہوں جی بالکل آپ کیا سمجھتے ہیں جو لکھنے والے تھے وہ بڑے حساس طبیعت کے مالک ہوتے ہیں ظاہر سی بات ہے جو آپ کے ارد گرد ہو رہا ہوتا ہے اس کو بہت زیادہ جو ہے وہ محسوس کر رہے ہوتے ہیں اور اس کے بعد وہ اپنے لفظوں میں اس کو بیان جی بالکل ساری احساس بھی ہے لیکن شاعر واقعی حساس زیادہ ہوندے لیکن وہ جڑے ویلے وہ معاشرے دی اکھ ہوندے جڑے ویلے معاشرے دے وچ کوئی واقعہ کوئی سانے رونما تھیندی وہ ڈدھے تاں وہ ویلے ان دے تحت شعور دے وچ جڑا ہے وہ نقش تھی ویندے وہ واقعہ وہ سانے اگر بندہ ویندا پے وہ شاعر ہے حساس ہے وہ سامنے ایکسیڈنٹ تھیندے ایک بندہ بال اگر مر ویندے یا تھیندے وہ ان دے نقش دے ذہن دے نقش تھی ویندے وہ ان دے تحت شعور دے وچ جڑا ویلے کتھی ہوندے تو والو جو لکھن باندے تو وہ جڑا ہے وہ اپنے الفاظ دے وچ الفاظ دے روپ لیندے شعری انداز دے وچ بیان کرندے تو یقیناً ان دی گال بڑی ہوندی ہے ول گال ہے کہ شاعر معاشرے دی میں سائے اکھن اگر کتھیں واقعہ کوئی تھی ویندے کوئی جسم کو اگر تکلیف تھی ویندے تو روندی اکھ ہے ہنج اکھ چ گزردی ہے این واسطے جڑا ہے شاعر جڑے ویلے وہ دکھ لکھ دے اپنے وسیب دے جڑا ہے حالات لکھ دے وسیب استحصال لکھ دے تے او جڑا ہے وہ جڑے ویلے وہ شاعری سامنے آندی ہے یقیناً وہ احساس ظاہر تھیندے شاعر ہمیشہ حساس ہوندے حساس ہونا چاہیے کہ جو میں سمجھدا کہ وہ شاعر ہی نہیں جن دے اندر دکھ تے درد پے نے تساں کیا سمجھتے ہو ول اون طریقے نال ادب کتنا متاثر تھیندے جے میں قدرتی آفات آویں چیزاں کوئی طریقے دی مشکل دی گھڑی آویں جی بالکل ادب تو انہاں نال ہے کہ وہ ہے کہ یہ تو قدرتی آفات ہیں نا بندہ بے بس ہے کہ اللہ تعالیٰ دی مرضی ہے جو کچھ کرے رب تعالیٰ لیکن ایک جڑے کوئی نہ کوئی تکلیفاں تو بعد جڑا ہے وہ سج خوشیاں دا ابھر دے لیکن وہ بندہ جو لکھ دے ان دے وہ تاریخ دا حصہ بن ویندے وہ جڑا پرزرو تھی ویندے جڑا دانشور شاعر ادیب جو کچھ لکھ دے وہ واقعات دا وہ رقم کریں دے وہ جڑا تاریخ دا حصہ بن ویندے میں سمجھدا یہ ادب ہے یہ کو جڑا جاری رہندے کیونکہ تاریخ دے حصے نال جے بن دے تو آون نسلاں واسطے وہ جڑا ہے وہ فائدہ چینن دے دین بھئی ساری فلاں طریق کو فلاں وہ جو ہے واقعہ تھی رہا تو وہ ادب دا حصہ ہی ہے سارا اصل جڑا کوئی لکھتے ہیں جو کوئی لکھتے بیٹھے ہیں جو تاریخ دے گنو پہلے واقعات جڑے تھے وہ سارے سامنے اصل پڑھتے بیٹھے ہیں ایویں ہو سلسلہ چل رہا جی ول اصل دے جنوبی پنجاب تو ہی زیادہ جڑے لکھن والے ہیں دانشور ہیں ادیب ہیں شاعر ہیں موسٹلی جڑی شاعری ہے وہ جنوبی پنجاب تو لوگ جڑا نا بہت زیادہ انہاں دا حصہ ہوندے شامل ہے پیا کہ وہ بہت زیادہ حساس طبیعت دے مالک تے بہت زیادہ وادے نا دکھ درد رکھن والے اصل ساری سریکی زبان جڑی ہے مٹھی چسولی تے منمونی زبان ہے این زبان دے وچ درد ہے احساس ہے محبت ہے پیار ہے پریت ہے یہی وجہ ہے تو لے گنو سانے کربلا جڑے ویلے اساں لکھدے ہیں جڑے سارے دانشور ادیب لکھدے ہیں انہاں دے وچ ایک درد ہے کرب ہے اور بنا زبان کو زیادہ جڑا ہے محسوس تھیندے سریکی زبان دے وچ یہ وجہ ہے جو سریکی زبان دے وچ درد دی وجہ کروں اساں جڑا کوئی بیان کرنے ہیں وہ محسوس بھی تھیندے وہ لوگ سنتے بھی ہیں یہ ساری تاریخ دا حصہ ہی بن گئے
تو ہن جویں سیلاب آئے سیلاب دے حوالے نال تاری کیا کیفیت ہے تساں کیا اون دے بارے کچھ لکھے؟ بالکل میں لکھے، میرے سے کیفیت تاری تھی، میں بالکل لکھے، بلکہ ان تو پہلے میں کیونکہ میرا تعلق سیلاب نال فلڈ ایریا دے نال ہے، میں وہی واسطے ایک بچی دی ایک ارداس ہے یہ سیلاب تو پہلے کہ اگر سیلاب آوے تو بعد کیا تاثرات ہونے. ایک بچی پہ دیے کہ یعنی آندا پہ سیلاب دا پانی کن ویسوں، آندا پہ سیلاب دا پانی کن ویسوں، یعنی سیلاب متوقع آمن والا ہے. سنے بھی سیلاب ڈا لکھ دریلا آندا پہ لوگ مڈیاں چاہیں تو باہر نکلیں، اور آندا پہ سیلاب دا پانی کن ویسوں، بابا ساڈی سال پرانی کن ویسوں. لوکی آدھن ڈا لکھ دا کوئی ریلا ہے، لوکی آدھن ڈا لکھ دا کوئی ریلا ہے، ریلے تمہیں جھوک جھکانی کن ویسوں. ایہو وپرا پیو آدھے کہ ایہو وپرا میں کو دھیا کھاندا پے، ایہو وپرا میں کو دھیا کھاندا پے، رات کالی دھی ہے رانی کن ویسوں. اوکھے ویلے کھڑتے گال نہیں سندا کوئی، نہ کوئی چھپر نہ کوئی بھانی کن ویسوں. اور وڈے لوگ تو تھلے مارتے بیٹھے ہیں، اس سولا ڈیرے جو تھلے بہت اونچے مرے ہیں، وڈے لوگ تو تھلے مارتے بیٹھے ہیں، غربت ساڈے سر تے تانی کن ویسوں. وڈے لوگ تو تھلے مارتے بیٹھے ہیں، غربت ساڈے سر تے تانی کن ویسوں. اور اتواری بھی بوٹے ہاتھ نہ پیلے تھے، اتواری بھی بوٹے ہاتھ نہ پیلے تھے، تھئی نہ جے تقدیر سیانی کن ویسوں. اور لوگ تو مڈیاں چاہ کے کردو ویندے پے، لوگ تو مڈیاں چاہ کے کردو ویندے پے، چھوڑ تے کانبھاں لئی تے لانی کن ویسوں. سارا ڈیں عباس دکھارا گزر گیا، کھپدیں رات وہانی کن ویسوں. آندا پہ سیلاب دا پانی کن ویسوں، بابا ساڈی سال پرانی کن ویسوں. ایک چھوٹی جی بچی دے تاثرات ہیں. اور واقعی تساں یہ دیکھو کہ میں یہ واقعات ہن جویں اپنی اکھاں نال دے پے ہیں کہ کافی ہر بندے دی اتھاں ایک داستان ہے، یقین کرو. مطلب اگر جڑے میں کل ایک ویڈیو جڑی ہے نا وہ دیکھی پئی میں کہ ایک جڑا نا والد اپنی بیٹی کو گھین کے جڑا کراس کریندا پیا ہے کیوں سیلابی ریلے جڑا ہے والد تو بچ گئے لیکن بیٹی جڑی ہے نا وہ سیلاب نظر تھی گئی. بالکل نہیں کئی واقعات اپنے پیاریاں کو اپنی ہی نظراں دے سامنے انہاں کو جڑا نا ویندے دے دے پے وہ کیا منظر ہو سی، وہ کیا سما ہو سی. کیونکہ اساں اتنا سارے کوئی اپنا پیارا بھی فوت تھی ونے تو ساری کیا حالت ہوندی ہے. وہ تو تساں اپنی اکھاں دے سامنے انہاں کو لہراں دے سپورٹ تھیندے پین اور سیلاب کھادی ویندے ہر شے تاری. لیکن وہ تساں انہاں دے مکانات، انہاں دی مال مویشی، انہاں دی فصلاں، مطلب ہر چیز جڑی ہے انہاں دی وہ تباہ و برباد تھی. بالکل. اچھا ادب دے حوالے نال بھی یہ دیساں کہ ہن جویں تساں ان دے حوالے نال لکھدے پے ہو، تساں سیلاب دی صورتحال دے دے ہوئے تساں کیا آکھسو لوگاں کو؟ کیا تساں ان حوالے نال تساں بھی اپنا کر چکے ہو، فیس کر چکے ہو، ان حوالے نال تساں دسو تاری کیا کیفیت ہے جے تساں یہ چیزاں خود فیس کیتیاں؟ جی بالکل گل کہ جڑا فلڈ ایریا ہے جتھے پانی سالانہ آویں تو یہ تو اتھے جڑا ہے حکومت کام ہے اتھے لوگوں کو جڑا ہے وہ بن بدھے ونجن، سپر بن ہوئیں، پکے بن ہوئیں، اتوں کے رستہ گزر گاہ جڑا دریا بھی نہ ہوئے تو وہ بعد بچ سکتے ہیں. بل گل کہ بڑے بڑے تھلے جڑے لوگ مرندے وہ انہوں نال ہی بچ ویندے. بعض اوقات جڑا کئی نشیبی علاقے ہیں جتھا پانی زیادہ جلدی آویں گے، کئی اچے علاقے ہیں ان واسطے نشیبی علاقے اتھا جڑا ہے بندے آبادی بڑھن میں زیادہ خطرہ ہوندے. ان واسطے میں چاہتا کہ سارے موجودہ حکومت سارے نشیبی جڑے علاقے ہیں اتھا سپر بن بدھ کے وسطیاں کو محفوظ کریں. یہ بڑی گل ہے کیونکہ اکثر سارے علاقوں کے جڑا ہے بن کہے نہیں اتھے کے لوگ بڑے پریشان ہیں. تھلے کوئی نہیں مارے ہوئے نشیبی علاقے چ رہندے اتوں بڑے پریشان ہیں. غریب طبقہ خاص طور پہ جڑا ہے وہ بڑا پریشان ہے فلڈ ایریا تے سیلابی علاقے دے. ظاہری گل انہاں واسطے تو خطرہ ہے نا. بالکل بالکل خطرہ ہے. ایک جڑی چیزاں ہن اسی ٹائم اپنے ہاں دے دے پے ہیں اپنی اکھاں نال جڑے جڑے علاقے سیلاب آئے اور جتھاں الارمنگ سچویشن ان ٹائم ہے پئی کہ انہاں کو بھی خطرہ ہے کہ اتھاں بھی سیلاب آ سکدے تو انہاں واسطے تو ایک مشکل گھڑی ہے نا کہ وہ کئی طریقے نال سروائیو کرے سن تے کئی طریقے نال موو کرے سن اپنا سارا سامان وغیرہ چاہ گیا. صحیح بالکل.
اچھا ہون کیا سنے دے پہ ہو؟ ہوں تو اصل یہ ساون کا مہینہ آئی نا، یہ مونسون کا مہینہ آئی، بارشاں زیادہ تھیں، ایک قدرتی آفت آسمان تو ہے، بئی قدرتی آفت جی دریاواں والی، یہ رل کے جڑا ہے انہیں جڑا سارے لوگ بڑے متاثر تھے۔ سیلاب دے نال جڑی بارش جڑا پچھلا ساون کا مہینہ گزرے، ساون کا مہینہ جڑا ہے وہ ایک میگ ملہار کا مہینہ ہے۔ ساون ہوئے تو میگ ملہار نہ ہوئے، ساون گسا گسا ہوں سن، لیکن این دفعہ ساون کو ایڈا وسے جو ہر پاسے جل تھل تھی۔ وہ میں کہ بدلے جو اڑدے اوارے نظر دن، اے بدلے جو اڑدے اوارے نظر دن، اساڑی طرح درداں مارے نظر دن، جنہاں نے بہاراں دی مانی ہے شاہی، انہاں اکھیں وچ جگارے نظر دن، میرے تن بدن وچ جو لمبے پہ بر دن، تہوں لفظ میرے انگارے نظر دن، اے یاداں جگارے کلھے پہ تے مونجھاں، اے یاداں جگارے کلھے پہ تے مونجھاں، میری زندگی دے سہارے نظر دن، جہے صحت وچ تاں میں پج پار ویساں، جہے صحت وچ تاں میں پج پار ویساں، این ویلے دے پوکھے تا بارے نظر دن، ہے اتواری ساون عجب رنگ دکھایا، ہے اتواری ساون عجب رنگ دکھایا، جو کھجاں تے خالی بہارے نظر دن۔ یعنی خاواں اتنا وسے جو کھجاں تے پنڈ ہی ختم تھی گیا، ہر شخص بن گئی، ہے اتواری ساون عجب رنگ دکھایا، جو کھجاں تے خالی بہارے نظر دن، ہن عباس کے جہیں ہوا گھل پئی ہے، ہن عباس کے جہیں ہوا گھل پئی ہے، پہ ہر پاسے غم دے پسارے نظر دن، اے بدلے جو اڑدے اوارے نظر دن، اساڑی طرح درداں مارے نظر دن، ہے اتواری ساون عجب رنگ دکھایا، جو کھجاں تے خالی بہارے نظر دن۔ یہ تو بارش کے حوالے نال آئی، غرض یہ کہ سیلاب کے حوالے نال ایک نظم میں لکھی ہے جڑی تازہ ترین ہے، وہ میں پیش کرنا پیا، ناظرین سنتے ہیں۔ عرض کیتے کہ سیلاب دے دکھاریاں دے ناں، نظم دا عنوان ہے سیلاب دے دکھاریاں دے ناں، جت شہر بازاراں وسدے ہن، جت خوشیاں دے نت ڈیرے ہن، جت شہر بازاراں وسدے ہن، جت خوشیاں دے نت ڈیرے ہن، جت رات دے منظر سوجھل ہن، جت رنگ آمیز سویرے ہن، ساہ ساہ وچ سکھ نت نچدے ہن، جت سید دے ساوے پیرے ہن، جت ویلا جھمری پیندا ہا، جت پیار دے رنگ گھنیرے ہن، ول سنگری پنگری پھلواڑی ایویں ال پل وچ مسلیج گئی، ول دھرتی سونے رنگاں دی کہیں جرم دے وچ دفنیج گئی۔ عرض کیتے ہن موت دے منظر ہر پاسے سیلاب دا پانی شوکدا ہا، ہن موت دے منظر ہر پاسے سیلاب دا پانی شوکدا ہا، جت تارے وی نہ تر سکدے ہر تارا ویندا بھوکدا ہا، دمدار وی ساہ نہ سانب سگے ساہ ساہ وچ ہوکا ہوکدا ہا، ہن خونی موجاں پانی دیاں ہر لہر وچ بندہ کوکدا ہا، آ کون بچیندا بڑھدیاں کو دریا دا پانی تار جو ہا، ات کہیں دا وس نہ چلدا ہا سیلاب دا ظلمی وار جو ہا، ات کہیں دا وس نہ چلدا ہا سیلاب دا ظلمی وار جو ہا۔ عرض کیتے 2-4 ہزار دی گال نہیں کئی لکھاں گھر اجڑیج گئے، 2-4 ہزار دی گال نہیں کئی لکھاں گھر اجڑیج گئے، جت وستے ہستے وستے شہر کئی ایک حرف دے وانگ مٹیج گئے، کئی چڑ چڑ کے پہ جیندے ہن کئی موت دے وچ جکڑیج گئے، سیلاب طوفانی این آیا تاریخ دے وچ اکریج گئے، سیلاب طوفانی این آیا تاریخ دے وچ اکریج گئے، دریاواں ایجیں پھے مارے اج کھلے تاک مری گئے ہیں، سیلاب طوفانی کیا آیا اج گھر گھر ماتم تھی گئے ہیں۔ عرض کیتے کیا حال سیلاب دے لیواں میں مسلاں دے گھوٹ کنوارے گئے، کیا حال سیلاب دے لیواں میں مسلاں دے گھوٹ کنوارے گئے، ہن خالی جھولیاں ماواں دیاں تھن پیندے راج دلارے گئے، کئی نکھڑیاں بھیڑی ویراں توں کئی نکھڑ ویر پیارے گئے، پیو روندن باکاں بھر بھرتے مکمان تران سہارے گئے، پیو روندن باکاں بھر بھرتے مکمان تران سہارے گئے، ہئی ڈھیر حیاتی بچ گیاں ہیں نج دھیاں پیو کو لوندیاں ہیں، مقصوم دے ماریاں ہتھاں دیاں اج لیکھ لکیراں روندیاں ہیں، اج آ انچت وستی دھرتی تے سیلاب کا کوجھا وار کیتے، آ انچت وستی دھرتی تے سیلاب چا کوجھا وار کیتے، کئی بال یتیم یتیمی وچ اج سکدن پیو دے پیار کیتے، کئی دھیاں روندن ماواں کو امڑی دے لاڈ سنگھار کیتے، کئی دھیاں روندن ماواں کو
امڑی دے لاڈ سنگھار کیتے کئی روندن ویر اج ویراں کو سکھ سانگے باغ بہار کیتے جت خوشیاں دے چندرانے ہن او منڈوں شہر تھڑیج گئے جت جھمڑی دے پیڑ لگدے ہن او پانی وچ دفنیج گئے جت جھمڑی دے پیڑ لگدے ہن او پانی وچ دفنیج گئے اور اب کیتے انسان انسان دے کم آندے لکھ ماریاں دی امداد کرو اج ساڈی انہاں کو لوڑ ہے بالکل اج ہر بندہ بہت کمال طریقے نال نا بڑے منظر پیش کر دیتے جو ہنے اساں گل کرنے پے جی بڑی مہربانی او منظوم کیتے او نسل جڑی مینوں جڑے اکھی اٹھے حال ہیں گل ہے کہ ساڈی انہاں کو لوڑ ہے اے نہیں بندہ متول ہے یا مال حیثیت رکھ دے ہر بندہ جڑا احساس رکھ دے جڑا درد رکھ دے وہ اپنی تھوڑی جی بھی اپنی پونجی تھوڑی جی انہوں کو دے دے تو کار ثواب ہے اج انہوں کو ساری لوڑ ہے انسان انسان دے کم آندے دکھ ماریاں دی امداد کروں انسان انسان دے کم آندے دکھ ماریاں دی امداد کروں سک پاک نبی جو درس لیتے اور درس بلا اج ایجاد کروں دکھ درد ونڈاؤں روندیاں دے اج اجڑیاں کو آباد کروں تن من دھن اپنا وار لوں اج مونجھاں کو رل شاد کروں اساں مول پاؤں انساناں دا کرو مال اسباب دان اساں جڑے بختوں اج کرلاندے پن کروں انہاں تے احسان اساں عرض کیتے آخری شعر عرض کیتے ول اجڑیاں جھوکاں واس پوسن ول اللہ جھوک وسا دیسی انشاءاللہ تعالی ضرور وسن ول اجڑیاں جھوکاں واس پوسن ول اللہ جھوک وسا دیسی ول شہر تے گوٹھا رنگ لگسن ول مولا بھاگ جگا دیسی ہر فرد طوفانی لہراں دا ول دل تو زخم بھلا دیسی ہر فرد طوفانی لہراں دا ول دل تو زخم بھلا دیسی ول اجڑے پجڑے وس پوسن عباس خدا رنگ لا دیسی پیاں وسن جھوکاں ہر کہیں دیاں رب کہیں کو نہ پیاں وسن جھوکاں ہر کہیں دیاں رب کوئی نہ جھوک ویران کرے منگو روز دعائے ہاتھ چا کے اللہ ہر مشکل آسان کرے اللہ ہر مشکل آسان کرے آمین اللہ تعالیٰ واقعی سارے تے رحم کرے اور تساں وہ منظر کو نا اپنے لفظاں این طریقے نال بیان کر دیتے کہ واقعی وہ ایک دفعہ جڑا وہ دکھ ہے نا ایویں انسان دا وہ انہیں تازہ تھی جانے بہت بڑا دکھ ہے دیکھو نا یہ بڑا مشکل ٹائم ہے اور میرا خیال ہے این ٹائم ہے جڑے ادب تو تعلق رکھے ہیں جڑے لکھن والے ہیں جڑے این چیز کو فیل کرن والے ہیں وہ اپنے لفظاں نال ہی منظر کو بیان کر سکتے ہیں بالکل انشاءاللہ اچھا تساں کیا سمجھ دو انہیں جڑے شاعر ہیں جڑے لکھن والے ہیں وہ اپنا رول کیویں پلے کر سکتے ہیں این مشکل ٹائم وچ وہ تو اپنا رول پلے ہی کر سکتے ہیں جویں کہ وہ اپنے کردار دے نال جویں کہ میں پہلے عرض کیتے اگر وہ شاعر بھی اگر مالی حیثیت رکھے ہیں تو وہ امداد کر سکتے ہیں انہوں نے بیاواں دے انہوں کو حوصلہ دے سکتے ہیں تسلی دے سکتے ہیں اتھا من کے انہوں دکھ درد ونڈا سکتے ہیں انہوں کو اگر فرد کی تکلیف دے وچ ہیں اج ساری انہوں کو فرد ایک ایک بندے دی لوڑ ہے جڑا بندہ دکھ اج نا بندہ کہندا دکھ ونڈا نہیں سکدا تھوڑا کوئی گھن نہیں سکدا تو تھوڑا جنوں کو حوصلہ تے دے سکدے انہوں کو سگی مل سکتی ہے ایک کالر ہے ہمارے ساتھ السلام علیکم وعلیکم السلام باجی خیر ہے ٹھیک ہو جی الحمدللہ دلشاد ہیں ہمارے ساتھ کیا کہنا چاہیں گے میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں باجی کہ میرا گھر بھی سیلاب میں تباہ ہو چکا ہے جو مودا نالی شمالی بستی ہرنے والی بس اللہ تعالیٰ رحم کرے اور دوسرا جو ہے میری بیوی دماغی توازن سے بھی یعنی کہ بالکل اتنی ہے کہ بچوں کے کپڑے بھی دھلائی نہیں کر سکتی اپنا کھانا بھی نہیں پکا سکتی اچھا آپ کی بیٹی ہے نہیں میری بیوی جو ہے گھر والی اچھا آپ کی بیگم جو ہے وہ نہیں کر سکتی ہاں بیمار ایسی بیماری ہے کہ دماغی توازن سے ختم ہے اچھا تو ان کا علاج چل رہا ہے علاج باجی میں ڈاکٹر خورشید سے کرا رہا ہوں جو میں نے 7 لاکھ میرے ساتھ جو جمع پوچھی تھی وہ میرے پاس 7,70,000 تھا وہ میں اس کے اوپر لگا چکا ہوں اچھا تو اب آپ کسی مخیر حضرات نے میرے ساتھ کوئی اب تک اتنی امداد نہیں کی ہے کہ میں ایک ٹائم کا کھانا یا ایک ٹائم کا میں کوئی چیز خرید سکوں تو آپ نے کسی سے رابطہ کیا ہے اس حوالے سے میں نے بھائی جان جتنے پاکستان کے ہمارے مقامی چینل ہیں ان کے پر بھی بات کیا ہے دوسرا میں نے ایک دفتر تھا المنظور اخبار کا تحصیل توسے میں ادھر بھی میں نے اپنا نام پتہ درج کرایا اس کے باوجود 1 ہفتہ گزر گیا ہے مجھے آج تک اس کا کوئی
कोई उसका कोई रिपोर्ट आया है, ना मेरा किधर नाम आया है, ना किधर। मैं आपको जाती बताऊं कि मेरा जाती मोबाइल भी नहीं है आता। चलें ठीक है, यहाँ पर अल खिदमत फाउंडेशन है जो मेरे ख्याल में अपने तौर पे जो है वो बहुत ज़्यादा लोगों की हेल्प कर रहे हैं। अगर आप उनसे रब्ता कर सकते हैं तो लाजमी आप उनसे रब्ता करें, अल खिदमत फाउंडेशन वालों से। इंशाअल्लाह मुझे बहुत उम्मीद है कि वो लोग आपकी हेल्प करेंगे। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। नाज़रीन, अभी हमने जाना है ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, रोही एटन में आपको खुश आमदीद कहते हैं। और ब्रेक के बाद हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, उनका तारुफ करवा देती हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं जी इंजीनियर डॉक्टर मोहम्मद सैफुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। अच्छा, अभी हम सैलाब पे ही हम बात कर रहे थे। सर ने भी बड़े अपने शायरी और उसमें जो इन्होंने लिखा उससे बयान किया। अभी जो सैलाब की सूरत हाल है उसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? किस वजह से ये सैलाब आया और जितना लाखों करोड़ों में जो है वो नुकसान हुआ है और अभी तक हम लोग जो है इस चीज़ को फेस कर रहे हैं? इसमें एक्चुअली हम देखें, अगर हम फ्लड से थोड़ा सा पहले टाइम पीरियड में चले जाएं तो आप लोग नोट किया होगा कि बहुत ज़्यादा वो हीट वेव थी। हाँ, ठीक है। तो उससे पहले बहुत ज़्यादा टेम्परेचर इंक्रीज़ हुआ था। तो जब आपका टेम्परेचर जो इंक्रीज़ होता है तो उससे आपका जो है मेल्टिंग रेट पे इफ़ेक्ट पड़ता है। ठीक है। तो इसमें आप देखें कि हमारा जो फ्लड है, जो हमारा मेन वाटर का जो रिसोर्स है वो आपके अपर इंडस बेसन पे डिपेंड करता है। तो अगर हम अपर इंडस बेसन को एनालाइज करें तो उसमें आपकी जो, अगर आप कह लें कि वाटर में कंट्रीब्यूशन है वो 65 से 70% जो है वो आपकी ग्लेशियर मेल्टिंग से है, स्नो मेल्टिंग से है। तो बाकी जो आपका कंपोनेंट रिमेनिंग है उसमें आपकी रेनफॉल आ जाती है। तो इस दफ़ा क्या हुआ है कि पहले बहुत ज़्यादा सीवियर हीट वेव आई है, उससे क्या हुआ कि आपकी मेल्टिंग इंक्रीज़ हो गई है। सेम टाइम्स अगर हम आप 2000 से पहले की बात करें और 2000 यानी कि बाद में कंपेयर करें तो उसमें आप ये ऑब्ज़र्व करते हैं कि जो हमारे रिवर्स का फ्लो है, आप लोगों ने भी समटाइम्स रोड पे जब आप किसी भी रिवर को क्रॉस करते हैं तो ऑब्ज़र्व किया होगा ऑफ दिस सीज़न, तो उसमें आपके ड्राई नज़र आता था। तो सेम टाइम क्या हुआ है कि जो आपका फ्लो था, जो आपका पानी था, आप कह लें कि वो कम हो रहा था। लेकिन आफ्टर 2020 या आप रिसेंट 22 की बात कर लें तो उसमें आपका फ्लो बढ़ गया है। बढ़ने की रीज़न क्या है कि आपकी रेनफॉल बहुत ज़्यादा बढ़ी है। इवन के आप जुलाई अगस्त में, अगर आप मई में जाएं तो आप पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की प्रेडिक्शन चेक करें तो उसमें उन्होंने प्रेडिक्ट किया है कि इस दफ़ा आपकी जो रेनफॉल है वो ज़्यादा हो सकती है, मॉनसून जो आपका स्पेल है। तो इस दफ़ा क्या हुआ कि कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में 3 टाइम्स मोर रेनफॉल हुई है और कुछ पंजाब के डिस्ट्रिक्ट में आप 5 टाइम्स मोर रेनफॉल हुई है। तो जहाँ पे आपकी 100 राउंड अबाउट रेनफॉल मिलीमीटर होती थी तो वहाँ आपकी 400 चली गई है। तो सेम आपका सोर्स रीजन पे टेम्परेचर ज़्यादा था, मेल्टिंग ज़्यादा हुई, तो आपकी मेल्टिंग से आपका जब फ्लो जो है वो ज़्यादा बढ़ गया, सेम टाइम आपकी रेनफॉल भी हुई। तो ये सारे फैक्टर जब कंबाइन हुए तो आप कह लें कि हमारे वो हिस्टोरिकल जो फ्लड इवेंट इस दफ़ा हुआ। तो ये वाकई तारीख में जो है वो बहुत बड़ा सैलाब आया है। बिल्कुल। और उसकी वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान, बहुत ज़्यादा जानी इसमें साइंटिफिक बात करें तो ये अब्रप्ट चेंज है कि कुछ जो समटाइम्स साइंटिफिक जो स्टडीज़ हैं उसमें प्रेडिक्ट किया गया था कि आफ्टर 2040 2050 में ऐसी सीवियर कंडीशन हो सकती है। तो आप ये देखें कि एक तो हमारा फ्लो बढ़ गया, फ्लड ज़्यादा आया, फ्लड आने से आपका एक ह्यूज जो एरिया है, आपका जो क्रॉप का एरिया है वो डैमेज हो गया। तो आप इसको मार्केट में असेसमेंट कर सकते हैं कि अभी आपके जो वेजिटेबल्स हैं उनकी जो प्राइस है वो कितनी बढ़ गई हैं। और ये आप कह लें कि ना सिर्फ आपका वो क्रॉप के एरिया का डैमेज हुआ है, हाउसेस का डैमेज हुआ है, लोगों की लाइफ इसमें प्यारे चले गए हैं। ठीक है। तो आपकी इन फ्यूचर फूड सिक्योरिटी का भी इशू बन जाएगा, फूड सिक्योरिटी का भी चैलेंज बनेगा। इस टाइम जो है वो हमें डबल मुश्किलात का सामना जो है वो करना पड़ेगा। और सेम टाइम जो हमारी मेन जो हमारी आप कह लें कि हम चीज़ें टेक्सटाइल बाहर भेजते थे, तो आपका जो कॉटन बेल्ट है
وہ فلڈ سے بہت زیادہ افیکٹڈ. جب ہمارے پاس را مٹیریل نہیں ہوگا تو انڈسٹریلسٹ یا بزنس وہ بھی بہت زیادہ اس ہماری معیشت بھی جو ہے وہ پوری طریقے سے اکنامیکلی بھی بہت زیادہ لاس ہوا. آپ کہہ لیں کہ بلینز میں لاسز. تو اب اس کا پھر متبادل کیا ہوگا؟ کس طریقے سے اب ظاہر سی بات ہے ہم چیزوں کو دوبارہ سیٹل کریں گے؟ زرعی زمین جو ہماری اس ٹائم بہت زیادہ ڈیمیج ہوئی ہے اس کو پھر دوبارہ سے زرخیز کیسے بنائیں گے؟ اس میں ہمارے پاس ایک تو یہ آپ دیکھیں کہ ابھی ایک ایونٹ یعنی کہ ہم اسے بولتے ہیں ایکسٹریم ایونٹ، کہ ایکسٹریم ایونٹس جب آپ کا واٹر ایکسیس میں ہوتا ہے جیسے اب فلڈ کی صورتحال ہے، اور ایک ایکسٹریم ایونٹ ہوتا ہے جب آپ کا واٹر بالکل یعنی کہ واٹر کی ڈیفیشنسی ہوتی ہے، اسے ہم بولتے ہیں ڈراؤٹ سائنٹیفک لینگویج میں. تو آپ یہ دیکھیں کہ جتنا لاسز ہوئے ہیں، اگر ہم جسٹ اسی فلڈ کے ایونٹ کے اکنامیکلی اسٹیمیشن کریں تو اگر ہم یہی اماؤنٹ اپنے ریزروائر اسٹوریج پہ اسپینڈ کریں تو نہ صرف ہم اپنے جو کہہ لیں کہ واٹر اسٹوریج کیپیسٹی ہے وہ بڑھا سکتے ہیں. اس سے اگر آپ جب خشک سالی آتی ہے جیسے سندھ میں آپ کے پاس کریٹیکل کنڈیشنز رہیں، ٹھیک ہے، تو اس وقت ہم نہ صرف کراپ بھی گرو کر سکتے ہیں بلکہ ہم اپنا جو انفراسٹرکچر بھی فلڈ میں ڈیمیج ہوا ہے، کراپس ایریا آپ کہہ لیں کہ 2 ملین ایکڑ آپ کی کراپ ڈیمیج ہوئی ہے. جسٹ آپ ایک یونائٹڈ نیشن کا ایک کہہ لیں کہ اسٹیمیشن ہے. تو اس میں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس لاس کے برابر آپ ایک اسٹوریج اسٹرکچر جو ہے وہ کھڑا کر سکتے ہیں. تو اس سے آپ ہمارے پاس آپ کہہ لیں گے اسمال یا لارج ڈیمس جو ہیں اسٹوریج اسٹرکچر ہیں وہ 154 کے راؤنڈ اباؤٹ ہیں، ٹھیک ہے. اگر ہم انڈیا سے کمپیئر کریں تو وہ 1000 میں جا رہے ہیں، ٹھیک ہے. اگر آپ چائنا سے کمپیئر کریں تو وہ مور دین 20,000 سے جا رہے ہیں. اگر ہم اپنے اسٹوریج اگر فرض کیا ہمارے پاس واٹر نہیں ہے جو ہم واٹر اسٹور کر رہے ہیں تو ہمارے پاس 30 ڈیز کی واٹر اویلیبلٹی ہوتی ہے، اور سیم ٹائم انڈیا میں 150 ڈیز کی ہوتی ہے اور یو ایس اے میں 900 ڈیز کی ہے. ہم نہ صرف آپ اس کا کمپیریزن کر سکتے ہیں، نہ صرف آپ اپنی کہہ لیں کہ واٹر اویلیبلٹی بڑھا سکتے ہیں، آپ اس سے کراپ آپ کہہ لیں کہ اگر اسٹوریج اسٹرکچر بلٹ اپ ہو جائیں تو اس سے آپ کا جو ہے ٹوٹلی اکنامیکلی بھی بینیفٹ جائے گا، فارمرز کو بھی بینیفٹ جائے گا، کمیونٹی کا بھی بینیفٹ ہوگا اور فوڈ سیکورٹی بھی ہوگی، اور اس طرح ہم کلائمیٹ چینج کو بھی میٹیگیٹ کر سکتے ہیں. تو یہ اچھا، آپ کیا سمجھتے ہیں ڈیمز جو تھے وہ تو کافی سارے جو ڈیمز بنے ہوئے تھے وہ بھی ٹوٹ گئے، وہ اتنی خستہ حالت میں تھے کہ وہ برداشت ہی نہیں کر سکے وہ رہنے کا. ابھی آپ کیا سمجھتے ہیں ڈیمز نہ بننے کی وجہ سے ہمیں اتنا جو نقصان برداشت کرنا پڑ رہا ہے اور پھر ہماری زرعی زمین جو ہے وہ زیادہ متاثر ہوئی ہے؟ بہت زیادہ متاثر. تو اس میں آپ یہ دیکھیں کہ جب ڈیم میں واٹر یا ریزروائر میں ہم واٹر سٹور کرتے ہیں تو آپ لوگوں نے آبزرو کیا ہوگا، ابھی فلڈ میں بھی آپ نے آبزرو کیا ہے کہ آپ گندلا پانی کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس میں ایک ہم سائنٹیفک ٹرم بولتے ہیں سیڈیمنٹس. تو جو ہماری میجر ریزروائر ہے، ٹھیک ہے، جس میں آپ کے پاس تربیلا ہے، ٹھیک ہے، منگلا ہے، تو اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ 100% وہ لاس ہو جائے گی 2050 تک. وہ اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کے مٹی کے زراعت ہوتے ہیں وہ آہستہ آہستہ نیچے بیٹھتے جاتے ہیں. جب پانی وہاں پہ کھڈ سٹور کرتے ہیں تو نیچے وہ بیٹھ جاتے ہیں. تو آپ کہہ لیں کہ ایک سال میں 10 میٹر وہ جو آپ کی سپیس ہے وہ کور کر لیتے ہیں. تو اگر ایک تو یہ ہے کہ جو ان کی ایک لائف سٹوریج ہوتی ہے تو اس میں ہم اس کو پراپر ریپیئر کہہ لیں کہ سلٹ یا سیڈیمنٹس ریموو کریں، ٹھیک ہے. اور ساتھ یہ ہے کہ اس کی لائف سٹوریج کے بعد ہم اس کا الٹرنیٹ بھی بلٹ اپ کریں. صحیح. یہ نہیں کہ ہم نے ایک بنایا ہے، جیسے ہمارے پاس میجر 3 سٹوریج ہیں، اس میں 2050 تک آپ کے پاس چشمہ ہے، تربیلا ہے، منگلا ہے. تو ان کے ون آف دیم آپ کہہ سکتے ہیں 100% وہ فل ہو جائے گا ان سیڈیمنٹ سے. صحیح. کچھ اس میں سے 17%، کچھ 60%. تو وہ تو فل ہو رہے ہیں لیکن الٹرنیٹ ہم اس کا کیا کر رہے ہیں، ہمیں یہ چاہیے. اور دوسرا الٹرنیٹ یہ ہے کہ جو آپ کا جو فلڈ زون ہے اس میں اگر جو واٹر لونگ کراپس ہوتی ہیں وہ پھر بھی آپ کسی ایکسٹینٹ تک وہ ایگزسٹ کر سکتی ہیں. صحیح. تو جو کراپس آپ کی یعنی کہ واٹر ڈیفیشینٹ ہوتی ہیں، جو کہ اگر ایکسیس اماؤنٹ میں واٹر دیں تو وہ سٹریس لیتی ہیں اور اس کی آپ کی پروڈکشن کم ہوتی ہے، تو اس سے ہمیں یعنی کہ اوائڈ کرنا ہوگا، پھر ہی ہم اس کو الٹرنیٹ کر سکتے ہیں. صحیح. تو ابھی جو صورتحال ابھی جس طرح ہم کر رہے ہیں اس کے
بعد کی جو زمینیں ہوں گی وہاں پر بھی کس طرح کی فصلیں جو ہیں ہم اگا سکتے ہیں؟ اس میں آپ یہ بھی کمپیئر کر سکتے ہیں کہ جو ریورز کے ساتھ یا فلو کے ساتھ آپ کی سوائل آتی ہے تو ایک لیئر جب وہ فلڈ آپ کا ایک ایریا سے پاس کرتے ایک لیئر سپریڈ کر دیتا ہے، تو ایکچولی وہ جو سوائل ہوتی ہے وہ آپ کی فرٹائل ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو وہ آپ کی جو ڈفرینٹ کراپس ہیں اس میں آپ کا کیونکہ واٹر ٹیبل ہائی ہو جاتا ہے تو وہ مے بی آپ کا جو واٹر لیول ہے وہ روٹ زون میں آ جائے، تو آپ کو ایسی کراپس گرو کرنی ہوں گی جو کہ زیادہ جو آپ کہہ لیں کہ واٹر لیونگ کراپس. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے کہ اگر آپ واٹر ڈیفیشینٹ کراپس کریں گے تو روٹ زون میں آپ کا واٹر ہوگا تو وہ پھر آپ کی افیکٹڈ ہو جائے. تو مطلب اس میں کون سی فصل زیادہ، جس طرح جیسے آپ کا شوگر کین ہے اس میں بہت زیادہ پانی کی آپ کو لارج اماؤنٹ آف واٹر آپ کو چاہیے ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا سر، ابھی آپ نے میرے خیال میں عباس صاحب نے کچھ نیا کوئی اور چیزیں بھی نکال کے بالکل کیا ہون کیا سنے دے پے میں سندا ہوں کہ ہن گل کیتی سن بھی اج سیلاب دے حوالے دے نال شاعر تے ادیب دا کیا کردار ہونا. جی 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 میں پہلے عرض کی کہ شاعر ادیب حوصلہ لے لے اپنی تخلیقات کے ذریعے، اپنے لکھتن کے ذریعے، اپنے تحریراں کے ذریعے سارے جو سیلاب زدگان ہیں انہوں کو حوصلہ دے. وہ ہے کہ میں ایک گزر شعر لکھن. اچھا وہ شعر تاری کو ضرور سن جی. لیکن حالی اصل ذرا بریک تے مرنے والے بریک تو بعد جو ہے نا تاری کو ضرور سنیں. ناظرین ابھی ہم نے جانا بریک پہ، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، روہی ایٹن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی میں گزر شعر کہ میں ادب کے سارے جڑے متصرین اپنا حوصلہ دے ہارن جی سچے عزم تے ارادے دے نال تے میں لکھی کہ خوشیاں دے دریا نت باندھے راسن شام سویلے. خوشیاں دے دریا نت باندھے راسن شام سویلے، تھیسن والا بعد اساجاں جھوکاں دیر تے بیلے. نا نشان گھراں دے مٹ گئے خوہ تے کھاڈے، پانی لوڑ گیا ہے ساڈے اتواری تڑ تاڈے. دکھ دے مارے حال کڈے من بار غماں دے جھیلے، تھیسن والا بعد اساجاں جھوکاں دیر تے بیلے. پیر فریدن دی دھرتی تے نت ولڑی سن مٹیاں، پیر فریدن دی دھرتی تے نت ولڑی سن مٹیاں. رل مل تے پل پیلھوں چڑسن نازو ناز دیاں جٹیاں. پیر فریدن دی دھرتی تے نت ولڑی سن مٹیاں، رل مل تے ول پیلھوں چڑسن نازو ناز دیاں جٹیاں. نواں سج خوشیاں دا چڑسی جا جا لگ سن میلے، تھیسن والا بعد اساجاں جھوکاں بیٹ تے بیلے. اور جے تائیں تن وچ ساہن باقی ہمت کر لکھلیسوں، جے تائیں تن وچ ساہن باقی ہمت کر لکھلیسوں. عزم ساڈے وانگ پہاڑاں صبر دے نال نبھیسوں، ساڈے عزم مٹا نہیں سکدے دریاواں دے ریلے، ساڈے عزم مٹا نہیں سکدے دریاواں دے ریلے. تھیسن والا بعد اساجاں جھوکاں بیٹ تے بیلے، خوشیاں دے دریا نت باندھے راسن شام سویلے. واہ کیا بات. واقعی ایک اچھی امید ہے کہ جو مشکل آ ویندی ہے لیکن اندر بعد جڑی ہے نا ایک اچھی امید اللہ دے نال جڑا تارا ایک تعلق ہے، اپنا ایمان ہے بے شک کہ دوبارہ جو ہے ایک مشکل حالات گزر ویسے نا اندر بعد جڑا ہے انشاءاللہ اساں دوبارہ ان چیز کو جڑا نا بہادری نال اندر مقابلہ بھی کرے سن تے ان چیز کو بھی فیس کرے سن، آباد کرے سن. بالکل جی. اچھا ایک ڈیم کے حوالے سے بھی جاننا چاہوں گی کہ ایک ڈیم بنانے کے لیے ہمیں کتنا خرچہ جو ہے وہ آئے گا، کتنا ٹائم لگ جائے گا، اس کے حوالے سے بھی بتائیں، اور کتنے ڈیمز کی ضرورت ہے؟ اس میں آپ کو پہلے کوئی بھی آپ نے ڈیم کنسٹرکٹ کرنا ہے تو اس کی آپ سب سے پہلے فیزیبلٹی اسٹڈی ہوتی ہے. تو اس کے لیے آپ کو سائٹ سلیکٹ کرنی ہوتی ہے. تو سائٹ کی سلیکشن میں آپ نے یہ اسیسمنٹ کرنی ہوتی ہے کہ جو آپ کا ریور کی سائٹ ہے تو ایک ہم سائنٹیفک ٹرم یوز کرتے ہیں کاسٹ بینیفٹ ریشو. تو اس میں آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ اس میں میکسیمم واٹر سٹور بھی کر سکیں اور آپ کی جو کہہ لیں کہ کاسٹ ہے وہ بھی منیمم سے منیمم ہو. اور دوسری بات یہ کہ جب فلڈ یا آپ کہہ لیں کہ کوئی بھی ڈیزاسٹر آئے تو اس میں آپ کی جو کمیونٹی ہے وہ کم سے کم افیکٹڈ ہو. ٹھیک ہے. تو اس میں آپ پراپر جہاں سے آپ کا ریور کی سائٹ آپ نے سپوز کر لیں سلیکٹ کیا ہے تو اب آپ نے دیکھنا ہے اس ریور میں اس سائٹ پہ کس کس سائٹ سے پانی آ رہا ہے. تو اس کو ہم بولتے ہیں سائنٹیفک ٹرم میں واٹر شیڈ ایریا. تو کیا اس میں اتنی رین فال ہوتی ہے؟
آپ نے اس میں وہ آپ پراپر رین فال کی اسیسمنٹ ہوگی. اس میں ہم ایک یوز کرتے ہیں فلو ڈوریشن کرو, تو وہ پراپر آپ کے ڈیزائن پیرامیٹرز ہوتے ہیں, تو وہ آپ نے چوز کرنے ہوتے ہیں. اس کے بعد آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ کیا جو آپ کا واٹر شیڈ ایریا ہے اس میں کتنے ریسورسز ہیں, کہ جو واٹر کے ریسورسز ہیں جو آپ کے اس ڈیم کی کنسٹرکشن میں یا سائٹ جو آپ سلیکٹ کر رہے ہیں اس کے لیے کہہ لیں کہ انف ہوں گے. تو پھر اس کے بعد آپ سائٹ جسٹ چوز کرتے ہیں. پھر آپ سائٹ پہ یہ دیکھتے ہیں کہ اگر سپوز کر لیں کہ یہاں پہ آپ کہہ لیں کہ ڈیزاسٹر ہو گیا ہے, تو آپ کے جو سراؤنڈنگ میں کمیونٹی ہے, کوئی ولیج ہے, کوئی سٹی ہے, تو اس میں تو فلڈ نہیں آ سکتا. جیسے آپ ایک بہت بڑا چیلنج بھی بنا تھا کالا باغ ڈیم کا, آپ سنا ہوگا. تو اس میں ڈفرینٹ جو آپ کے پروونسز ہیں ان کو ایگری ہونا چاہیے کہ اس سے ان کی کہہ لیں کہ کمیونٹی ہے وہ افیکٹڈ نہ ہو. اور جب بھی آپ ڈیم سلیکٹ کرتے ہیں تو وہاں کے جو سراؤنڈنگ ایریا ہوتا ہے تو اس میں جتنے بھی لوگوں نے اکاموڈیشن وغیرہ جو آپ کا انفراسٹرکچر ہے تو اس کو آپ نے دوسری جگہ پہ پلیس کرنا ہوتا ہے, کیونکہ اس کے پیچھے آپ کا ایک پورا ایک اسٹرکچر ہوتا ہے, ڈیزائن ہوتا ہے. آپ نے ایک ریزروائر بلڈ اپ کرنی ہے, آپ کے اسپل ویز ہوں گے, ٹھیک ہے. وہاں پہ ڈیمز پہ آپ سم ٹائمز ہائیڈرو پاور بھی جنریٹ کرتے ہیں. تو آپ اس سے یہ اسیسمنٹ کر سکتے ہیں کہ آپ ان ساری چیزوں کے لیے آپ کو ایک لانگ ڈوریشن چاہیے. جیسے آپ ریسنٹلی آپ لاسٹ 10 ایئر سے ایک ڈیم کی وہ کنسٹرکشن کا آپ ذکر سن رہے ہیں نیوز میں بھی, میڈیا پہ بھی. تو سملر اس میں آپ کو نمبر آف ایئرز چاہیے فیزیبلٹی اسٹڈی کے لیے, کیونکہ آپ نے پراپر اس کی ایکوریٹلی اسیسمنٹ کرنی ہے. پھر اس اسیسمنٹ کی بیس پہ کتنے میکسیمم کتنے سالوں میں, مطلب 7-8 سال یا اس سے بھی زیادہ؟ مور دین 10 ایئرز بھی ہو سکتے ہیں. اچھا 10 ایئرز بھی مور دین 10 ایئرز بھی ہو سکتے ہیں. تو اس میں آپ کو لارج انویسٹمنٹ چاہیے. جیسے آپ کو سم ٹائمز ایشیا ڈیولپمنٹ بینک آپ کو سپورٹ کرتا ہے, یا پھر آپ نے, لیکن جب آپ ڈیم کی پلاننگ کرتے ہیں, اس کی اسیسمنٹ کرتے ہیں, اس کا ڈیزائن کرتے ہیں, تو اگر ہماری لانگ ٹرم پالیسیز ہوں گی اور وہ آپ کہہ لیں کہ سسٹینیبل پالیسیز ہوں گی, تو پھر ہم ایک جا کے جو وہ کہہ لیں کہ ہائیڈرولک اسٹرکچر بلٹ اپ کرنے کے قابل ہوتے ہیں. اچھا, جیسے ہم کل بھی بات اس پہ کر رہے تھے کہ کالا باغ ڈیم جو ہے اس پہ اب زیادہ اس میں کرنے کی ضرورت نہیں ہے, تھوڑا سا ہی اگر ہم اس پہ محنت کریں تو ہم اتنے بڑے ڈیزاسٹر سے جو ہے بچ سکتے ہیں. اگر مزید آگے کی بھی جو ہمیں ابھی پلاننگز کرنی ہے کہ اب یہ تو اتنا بڑا تاریخ کا سب سے بڑا آپ نے ڈیزاسٹر جو ہے وہ اب آپ نے برداشت کر لیا ہے, اور ابھی تک لوگ اس کو فیس کر رہے ہیں, بیچارے غریب عوام ہی جا رہی ہے نا. ہم سے جو نیکسٹ جنریشن ہوگی وہ بھی اس چیز کو برداشت کرے گی. اب ہم نے اپنی نیکسٹ جنریشن کے لیے وہ کچھ نہ کچھ ہمیں اب کرنا پڑے گا کہ ظاہر سی بات ہے ان چیزوں سے جو ہے, ان آفات سے جو ہے وہ بچ سکیں, ٹھیک ہے, اور اپنے آپ کو بھی لوگوں کو بھی بچا سکیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں حکومتی سطح پر جو ہے وہ کیا کوششیں ہونی چاہیے اور کیا کرنا چاہیے ان کو؟ اگر کالا باغ ڈیم کی آپ سچویشن دیکھیں تو جیسے میں نے پہلے آپ سے ڈسکس کیا کہ سائٹ سلیکشن, تو کالا باغ ڈیم ایسی سائٹ پہ تھا کہ آپ کی وہاں پہ کاسٹ بھی منیمم آنی تھی, اور آپ کی جو سٹوریج ہے, جو آج کل الیکٹریسٹی کی شارٹیج ہے, تو وہ بھی آپ کی میکسیمم پروڈیوس ہو جانی تھی. اور جو ڈیفیشنسی آ رہی ہے, اور یہ جو آپ کی کہہ لیں کہ جو سب سے چیپر الیکٹریسٹی پروڈیوس ہوتی ہے وہ آپ کی واٹر سے پروڈیوس ہوتی ہے. تو یہ ایک ڈیم کے رکنے کی وجہ سے ہمیں کتنا مشکلات کا ہمیں سامنا کرنا پڑا. تو اس وقت یہ چیلنج تھا کہ ٹیکنیکلی اگر دیکھا جائے تو ایچ اینڈ ایوری اسپیکٹ اوکے ہے, لیکن ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ اس میں پولیٹیکل کرائسس بھی تھا انوالو, جس وجہ سے یہ ابھی تک اسی کی نظر ہی ہے ابھی تک ہم بات کریں اگر کھل کے تو اس وقت یہ ایشو تھا کہ نوشہرہ ڈوب جائے گا, یا آپ ریسنٹ آپ دیکھیں کہ نوشہرہ میں آپ کیا صورت حال ہوئی ہے. بالکل وہاں پر بھی بہت بری, لیکن یہ ہے کہ وہاں کے شکر ہے کہ جانی نقصان نہیں ہو سکا, اس سے پہلے ہی بر وقت جو ہے لوگوں کو ریسکیو کر لیا گیا اور چیزوں کو بھی مینیج کر لیا گیا, یہ بات ہے. لیکن جو لوگ مینیج نہیں کر سکے اور جہاں پر وہاں پر تو پھر بہت زیادہ ہی نقصان ہوا. تو گورنمنٹ کی لیول پہ دیکھیں تو گورنمنٹ وہ لارج ٹرم پالیسیز بنا رہی, لیکن اس میں آپ کی اکنامیکلی اسٹیبلٹی ایک چیلنج بن جاتا ہے. تو جب تک اکنامیکلی اسٹیبلٹی ہوگی تو پھر ہی آپ چیزوں کو بہتر کر سکتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا, بہت اچھا لگا آپ ہمارے شو کا حصہ بنے. عباس صاحب
तारा बहुत शुक्रिया तुम सारे शो का हिस्सा बने। इसके साथ ही नाजरीन अभी हमने जाना है ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारे साथ कुछ और गेस्ट मौजूद होंगे। वेलकम बैक नाजरीन, रूही एट 10 में आपको खुश आमदीद कहते हैं। और ब्रेक के बाद हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, उनका तारुफ करवा देती हूँ। आज जो हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं बहुत ही अच्छी, बहुत ही प्यारी, बहुत ही हसास तबीयत की मालिक, खुश मिजाज रिजवाना तबस्सुम दुरानी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि सोशल एक्टिविस्ट भी हैं और रेडियो पाकिस्तान के साथ जो है वो काफ़ी अरसे से मुंसलिक भी रह चुकी हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। थैंक यू सो वेरी मच। और इसके साथ ही जो हमारे दूसरे गेस्ट हैं, हमेशा आप उनको हमारे शो में देखते हैं, ख्वाजा मजहर सदीकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, राइटर भी हैं, आज हमारे साथ शो में मौजूद हैं, सोशल एक्टिविस्ट भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। बहुत खुश हूँ और जिंदगी से मुतमईन हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। चले माशाल्लाह, ये बड़ी अच्छी बात है। ये बड़ा कम लोग कहते हैं कि मैं अपनी जिंदगी से खुश भी हूँ और मुतमईन भी हूँ। क्या हाल है आप? ठीक ठाक हैं? बिल्कुल ठीक ठाक, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, सैलाब के हवाले से तो आपकी माशाल्लाह बड़ी एक्टिविटीज़ हम देख रहे हैं कि आप जिस तरह वहाँ पर लोगों के पास जा रही हैं, उनकी हेल्प भी कर रही हैं। अभी किन चीज़ों पे आप काम कर रही हैं, उस हवाले से हमें बताइएगा। अस्मा, एक्चुअली बात ये है कि दिखाया कुछ जाता है, बताया कुछ जाता है, लेकिन जो आप वहाँ जाके देखते हैं वो बिल्कुल बरक्स है। आप यहाँ से देखें, देने वालों की भी कमी नहीं है, लेने वालों की भी कमी नहीं है, लेकिन लोग अपनी चीज उठा के दूसरे के हाथ में देख के अपना मिशन पूरा कर लेते हैं कि हमने जी अल्लाह के नाम पे इतना कुछ दे दिया। लेकिन मैं समझती हूँ आपको वहाँ जाना चाहिए, लोगों को वक्त देना चाहिए, लोगों का दुख सुनना चाहिए, लोगों की बात सुननी चाहिए, लोगों को पूछना चाहिए आपको क्या चाहिए, किस चीज़ की आपको इससे ज़रूरत है। तो मैं क्योंकि खुद वहाँ गई हूँ तौसा के इलाके में, जैसा कि आपको पता है, वहाँ पे ऑलरेडी मेरा एक हॉस्पिटल है जो सर्विसेज दे रहा है इस सैलाब के हवाले से। कल भी हमारी वहाँ पर 500 लोगों को हमने राशन तकसीम किया है हॉस्पिटल में, और पिछले 1 महीने से फ्री सर्विसेज दे रही है। 24 घंटे वहाँ पर हमारे जो मरीज़ देखे जाते हैं, फ्री कैंप लगा हुआ है वहाँ पर। उसके साथ साथ जब मैं तौसा के साथ बस्ती सोकड़ और बस्ती मंगरोठा मशरकी और गरबी में गई तो वहाँ की हालत बयान करना बहुत मुश्किल है। वहाँ की औरतों को जब मैंने गले लगा के उनसे बात की, उनकी धाड़ें सुनी, टोपी वाले बुरके जो अपना चेहरा भी नहीं दिखा सकती, जो पर्दों में रहने वाली औरतें आज बाहर सड़क पे बैठी हुई हैं और पानी के गिर्द एक टांगे उनकी पानी में है, 4 पे उनकी पानी में भीगी हुई है, उसके ऊपर बच्चे सोए हुए हैं। ये सारा कुछ मैं अपनी आंखों से देख के आई हूँ। पूरा टाइम उनके साथ स्पेंड किया, उनको चीज़ें दी, और बेसाख्ता मेरे मुंह से निकला, कहती कि मुझे राशन नहीं चाहिए, ये तो 4 दिन में ख़त्म हो जाएगा, मुझे घर बना दें, मुझे छत बना दें, हमारे बच्चे बेपर्दा हैं। तो मैंने उनसे ऐसे कहा, मैंने कहा इंशाअल्लाह अल्लाह ने मुझे भेजा है ना, मेरे जैसे और जैसे मजहर भाई जा रहे हैं और लोग जा रहे हैं, मैंने कहा बहुत लोग आएंगे आपकी मदद के लिए और आपके घर भी बन जाएंगे इंशाअल्लाह। और यकीन करे वो जुमला आज तक मेरे जहन में गूंज रहा है और मैं सोच रही हूँ कि मेरे अल्लाह कोई ऐसा भेज कि मैं इनको छतें डलवा के दे के आऊँ, इनको घर खड़े करके दे के आऊँ। कहीं पानी पीने का नहीं है, कहीं दवाई नहीं है, कहीं खाना नहीं है, बहुत मसाइल है, बहुत मसाइल है। और मैं आपको अस्मा एक बात बताऊं, जो मैं रो के आई थी वहाँ पर, मैं एक घर गई, बड़ा सारा घर था, लेकिन बज़ाहिर बाहर से उसकी 4 दीवारें थी, अंदर से वो बिल्कुल ख़त्म हो गया था। मैं अंदर गई तो औरत आगे खड़ी थी, जैसे किसी आप अल्लाह ना करे किसी मैयत पे जाते हैं बस भाई, तो वो ना ऐसे बैन करके रोने लग गई। तो मैंने ऐसे इशारा किया, पीछे औरतें खड़ी थी, मैंने कहा ये इतना क्यों रो रही हैं? तो एक साइड पे करके मुझे कहती है, बाजी हम 2 बहनें हैं, हम छोटी सी थी, पैदा हुई थी तो हमारी माँ ने हमारा जहेज बनाना शुरू किया था। आज ये जो इलाका, ये सारा पोर्शन है, ये बह गया है, इसके अंदर हमारा जहेज था। मेरी बहन की अगले महीने शादी थी। बहुत सोचें कि ये कितना बड़ा अलमिया है कि बच्चों की पैदाइश से लेके आज तक उन्होंने जो कुछ जमा किया, इकट्ठा किया, आज वो खत्म हो गया है। वो कहती मैं बच्चों की शादी करूंगी, कहाँ से आएगा, घर बनाएंगे, खाएंगे, क्या करेंगे? यकीन करें वहाँ मेरा दिल बड़ा दुखा है। मैं बहुत वहाँ उनके साथ रोई हूँ बकायदा। मैंने कहा मेरे अल्लाह ऐसी आजमाइश से बचा। बिल्कुल ऐसे ही है। ये तो हम लोगों का अल्लाह को शुक्र अदा करना चाहिए। हम तो महफूज हैं, हम लोग बहुत महफूज हैं। हम तो उनकी एक एक चीज जो उनकी बिल्कुल जमा पूंजी बह गई, अब उनके अपने प्यारे आंखों के सामने चले गए, तो वो चीजें, वो दुख जो है वो तो हम शायद
उस तरीके से महसूस नहीं कर सकते? ना ना ना, जो वही वो बता लोग, रही हूँ, जो हाँ। आप वहाँ जाके करते हैं, देखते हैं, बिल्कुल। बिस्तर नहीं है, कपड़ा नहीं है, चादर नहीं है। आपको बताऊं, एक घर में मैं गई तो पानी था घर के अंदर बाबा जी बैठे हुए थे पानी के अंदर, चारपे के अंदर, तो चीजें खींच रहे थे अपनी। अच्छा, वहां ना एक दुपट्टा पड़ा हुआ था पानी के अंदर, ऐसे बिखरा हुआ, पिंक कलर का। मैंने उसकी तस्वीर बनाई, मैंने वहां खड़े होके ज्यूम किया कि ये वो उस बच्ची का दुपट्टा है जो यहाँ से भागी होगी जान बचाने के लिए। हाँ। दुपट्टा पीछे रह गया, हाँ, और वो खुद जो है वो खुद सैलाब चली का गई, निशाना बन गई। सैलाब का निशाना। बिल्कुल ऐसे ही है। बाकी वाकई ऐसे दुख हैं जो मेरे ख्याल में ये एक टाइम लगेगा इन जख्मों को भी भरते हुए। हज़ब, आपकी क्या एक्टिविटीज़ हैं इस हवाले से, इस पे आप क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल नबील करीम। मैं सबसे पहले तो रोही टीवी को, इस ग्रुप को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि इसने हमेशा अवामी इश्यूज़ को उजागर किया है। वो जो आम आवाम के मसाइल हैं, रोही ने इसको हमेशा हाईलाइट किया है, और अरबाब इक़्तिदार हैं या मसनद नशीनान हैं, मुल्क का जो एक मुक़्तदर तबका है, उसको हमेशा ये बताया है कि आपके ये मसाइल हैं, जनूबी पंजाब के अवाम ये सोच रहे हैं, उनको ये ख़तरात लाहक हैं, उनकी ये सोच है। आपने इस खित्ते की आवाज़ को हमेशा उठाया है, तो मैं रोही का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। और आज भी आप जब इस वक्त मुल्क के 3 बड़े सूबे जो हैं, बलूचिस्तान है, सिंध है, केपी के है, और जनूबी पंजाब के कुछ हिस्से हैं जो सैलाब में डूबे हुए हैं, और उनको वो इंसानी मसाइल पेश आ रहे हैं जो अल्लाह ताला खैर करे, अल्लाह ताला की तरफ से रहमत हो, जो क़यामत खेज़ मनाजिर होते हैं। मैं भी बाजी ने जैसे बताया, रिजवाना तबस्सुम दुरानी जो है, ये वाकई बहुत हसास खातून है, हमारे साथ बैठी हैं, और ये मेरे लिए एजाज़ है कि मैं इस प्रोग्राम में आज इनके साथ बैठा हूँ। शायरा भी हैं, ब्रॉडकास्टर भी हैं, और समाजी कारकुन भी हैं। अच्छा, एक चीज़ जो मैं सैलाब में जो मैं मनाजिर देख के आया हूँ, जो इन्होंने भी बयान किया, उसको बयान करने से पहले तो मैं ना शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। हमें तारीफ़ की, तहसीन की, हौसला अफजाई की सलाहियत ख़त्म हो गई है। हम लोगों की तारीफ़ नहीं करते। अगर कुछ मुझसे पूछे पाकिस्तान का बड़ा मसला क्या है, तो मैं कहूँगा हम ना लोगों की टांगें खींचते हैं, लोगों पर तनकीद करते हैं, लोगों पर इल्ज़ाम लगाते हैं, लोगों की तानो तशनी करते हैं। हम तारीफ़ नहीं करते, हौसला अफजाई नहीं करते, कंधे पे थपकी नहीं देते, शाबाशी नहीं देते। हम हर वक्त नाकद बने हुए हैं, तनकीद ही करते हैं। नकदो नज़र हमारा प्रोफेशन बन गया है, हमारी हॉबी बन गई है। मैं कौम को ना सराहता हूँ, तारीफ़ करता हूँ। मैं आपके मुल्क, आपके माशरे का एक असासा हूँ। मैं देख रहा हूँ खुली आंखों से कि छोटे बड़े, गरीब अमीर जो सैलाब से बचे हुए हैं, वो उन लोगों का दर्द सीने में लेके फिर रहे हैं। एक तो वो लोग हैं ना जो रो रहे हैं, जो सैलाब में बह गए हैं, वो लोग भी हैं जो घरों में टीवी स्क्रीनों के सामने भी बैठे हुए हैं, रेडियो सुन रहे हैं, मोबाइल पे स्क्रोलिंग कर रहे हैं, वो भी रो रहे हैं, वो भी उस दुख को महसूस कर रहे हैं। और फिर मैंने देखा मुल्क के तूर और से लोग उन जगहों पर पहुंचे, खा वो डेरा इस्माइल खान था, वो सिंध के अंदरूनी सिंध के इलाके थे, वो बलूचिस्तान का कोई पसमानदा इलाका था, जहाँ जहाँ पानी ने इंसानी जानों को निगला है, जहाँ जहाँ आसमान खुलकर बरसा है और बस्तियों को बहा के ले गया है, जानों को बहा के ले गया है, माल मवेशी ले गया है, वहाँ वहाँ हमारे मुल्क के वतन अजीज़ के नौजवान भी पहुँचे, माजूर भी पहुँचे, और सेहतमंद भी पहुँचे। हर तबका ज़िंदगी से वाबस्ता अफराद वहाँ पहुँचे। कोई टेंट लेके पहुँचा है, कोई तड़पाल लेके पहुँचा है, कोई सेंट्री पेंट लेके पहुँचा है, कोई चने लेके पहुँचा है, कोई दूध लेके पहुँचा है, कोई बिस्तर लेके पहुँचा है। हर शोबे ज़िंदगी से लोग आए हैं और उन लोगों की अश्कशोई की है, आंसू पूछने की कोशिश की है, जिनके घर उजड़ गए, जिनके घर सफ़े अस्ती से मिट गए, जिनके माल मवेशी पानी में बह गए। वो लोग जो खुले आसमानों तले ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उन लोगों के दुख को कम करने के लिए मुल्क पूरा परेशान हुआ है। सब घरों से निकले हैं। स्कूल के नन्हे बच्चों ने, नर्सरी प्रेप के बच्चों ने डोनेशन इकट्ठी की है, बेवा खवातीन ने, हाँ जी, माजूर लोगों ने, यानी मैं नाबीना, मुल्तान का एक स्कूल है जिसका मैं नाम नहीं लेना चाहता, नाबीनाओं का स्कूल है, एक और इदारा है माजूरों का इदारा है, वो लोग भी सामान इकट्ठा करके वहां पहुंचे। अब इस वक्त जो इन्होंने मनाजिर अपनी आंखों से देखे, इससे मिलते जुलते मनाजिर मैंने भी मैंने छीना झपटी भी देखी है,
हमारी गाड़ी तो अभी बिल्कुल छीना झपटी भी देखी है मैंने, लूटमार भी देखी है। तो वहां मैं खड़े हुए मैंने एक तारीखी जुमला कहा, मेरे दोस्त ने तनकीद कर रहे थे कि देखें ये माल सामान खींच रहे हैं, हमसे खींचना चाहते हैं, छीना झपटी करना चाहते हैं। मैंने कहा भाई ये जो भूख है ना ये तहजीब को खत्म कर देती है, ये भूख गर्जमंद बना देती, दीवाना बना देती। ये लोग जो इस वक्त घर तो लुटा चुके हैं, अब वो इस हवस को कैसे खत्म करें कि मेरे पास ज्यादा से ज्यादा खाने पीना इकट्ठा हो जाए, पता नहीं फिर एक और बारिश आ जाए, पता नहीं कोई और सैलाब आ जाए। लोग इस टाइम जितने परेशान हैं और मौसम क्योंकि अभी पेशन गोई ये भी हो रही है कि आगे जो है वो बारिशें मजीद मानसून की मजीद बारिशों के सिलसिले को दराज होने की पेशगोई की जा रही है। मैं जहां दो बातें शुरू में आगाज में करना चाहता हूँ, एक तो वो लोग जो दुख सह रहे हैं, एक वो लोग जो तकलीफ में है, एक वो लोग जिन्होंने अपनी आंखों से अपना सब कुछ खत्म होते देखा है, वो लोग हैं जो आसमानी आफत का मुकाबला कर रहे हैं, सह रहे हैं। और दूसरी तरफ उनके लिए मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला उनकी मुश्किलात को जल्द अज जल्द खत्म कर दे। दूसरा, मैं उन लोगों में से नहीं हूं जो हौसला शिकनी करते हैं, जो तनकीद करते हैं। मैं कहता हूं कि सलूट पेश करता हूं इस 22 करोड़ अवाम को जिसने कमर बस्ता होकर, सीना सफर होकर, अपने घर बार अपना इदारा छोड़कर वो इंसलाब ज़दगान की मदद के लिए जोक दर जोक आए। यानी लोगों ने नेकी में मुसाबकत हम ये नहीं कह सकते कि लोग अपनी मदद, हालांकि देखें हुकूमत तो अब जाकर कहीं जागी और इस तरफ आई, और खिदमत के रज़ाकार सैलाब तो 1 महीने से आ चुका है, ठीक है, और अभी लोगों का नजरे करम हुआ तो लोग भी इस तरफ, लेकिन उससे पहले बहुत सारे लोग जो हैं वो अपनी मदद आपके तक पहुंच रहे थे। आपकी बड़ी नजर है, आप भी खुद सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, बड़ी मुतहर्रिक है, मैंने देखा है, मुस्ताद भी हैं, फाल भी हैं। सोशल मीडिया पे इतनी भरमार है उन लोगों की नहीं है जो तनकीद कर रहे हैं, वो लोग भी हैं जो कहते हैं ये अजाब का शिकार हो गए। मैं कहता हूं अल्लाह से डरो, ये सलाब अजाब नहीं है, ये आजमाइश है। ये अल्लाह की तरफ से जो डूबा हुआ है वो सब्र करे और जो बचा हुआ है ना वो शुक्र करे। ये सबक भी है। ये जो डूबा हुआ है वो सब्र करे। अजाब ये कहते हैं, मैं आपकी बात काट रही हूँ माजरत के साथ, कि लोग ये कहते हैं ये अजाब सिर्फ गरीबों पे ही आना था। मैं इसको अजाब नहीं कह रहा, मैं कहता हूँ कि ये मिसमैनेजमेंट है, ये अल्लाह की तरफ से। देखें मैं ग्रेटिट्यूड पढ़ाता हूँ, मैं 3-4 घंटे का सेशन लेता हूँ ग्रेटिट्यूड, शुक्रगुजारी कैसे होते। एक माहिर ने लिखा है कि एक द सीक्रेट में रोंडा ब्राइन जो ऑस्ट्रेलिया की खातून थी, उसने लिखा है कि रोज उठ के 1000 चीजों की फहरिस्त बनाएं जिनकी शुक्रगुजारी आप पर वाजिब है, लाजिम है, जरूरी है। अब हम तो एक सांस भी ऐसी नहीं गुजार सकते जिसमें शुक्र हो। इसलिए आपने जब मुझसे पूछा आप कैसे हैं, तो मैंने कहा मैं बहुत खुश हूं और मुतमईन हूं। अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है कि हम आज़ाद फिजा में सांस ले रहे हैं। ये जो ऑक्सीजन अल्लाह की तरफ से हमें मुहैया है, ये जो रोज सूरज का दरवाजा खुलता है और हमारी जिस्मों में, मेरी अम्मी कहती थी रात को सोते हुए हाय मर के सो रही हूँ, लाश बन के सो रही हूँ, और सुबह ना वो बड़ी फ्रेश उठती थी। तो मैं एक दिन मैंने कहा अम्मी आप रात को तो कह रही होती मर गई हूँ, लाश बनी हूँ, सुबह उठ जाती है। तो वो मुझे पता क्या कहती है, ये जो सूरज मशरक से निकलता है ना, ये बंदे के जिस्म में ना जान डाल देता है। ये जो रूह मुर्दा हो चुकी है ना उसको भी जिंदा कर देता है। तो ये सूरज जो रोज निकलता है इसका शुक्रिया, ये जो हम सांस लेते हैं इसका शुक्रिया, ये जो हम पानी से बच गए हैं इसका शुक्रिया, ये जो हम रोज पानी पीते हैं जिससे शराब होते हैं 70% तो हमारे जिसमें पानी है, तो ये पानी मुफ्त में हमें मिल रहा है। बिल्कुल ऐसे मैं एक जगह गया होटल में, पाकिस्तान के सबसे महंगे होटल में, तो जो मिनरल वाटर की बोतल हमें 80-100 रुपए की मिलती है और वो 350 रुपए की थी। और मैंने कहा हम तो बटन दबाते हैं हमारी मोटर से फौरन निकलते हैं, हमारे पानी के टब भर जाते हैं, फ्रिजें भर जाती हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। इस टाइम तो जो हम लोगों के इस टाइम हालात हैं इसमें तो मेरे ख्याल में लोगों को अभी अलमिया ये भी है, आप भी इससे मुत्तफिक होंगी कि लोगों ने अपने रेट्स जो हैं वो बहुत ज्यादा हाई, बहुत ज्यादा। अच्छा आसानियां मारने की बजाय लोगों की मुश्किलात में मजीद इजाफा, कि अच्छा जो लोग हेल्प करना चाह रहे हैं वो भी फिर एक दफा सोचने पे मजबूर होंगे किस तरह हमने चीजों को मैनेज करके उन तक बात पहुंचानी। छोटी सी बात, बल्कि हम बैठे हैं एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे जो निशाबरी देता है, दिखाता है, लोगों की मसाइल को उजागर करता है, रोही टीवी। मैं आपको बताऊं कि 30 रुपए फुट मजहर भाई, ये जो छत वाला शापर होता है मोटा, कि हम परेशान थे कि क्या करें, कैंप कहीं से नहीं मिल रहा है, टेंट का ये सूरत हाल है, कभी 3000 से लेके 8000 पे चला गया, 8000 से 10000 पे चला गया। बिल्कुल इसी तरह। अच्छा मैंने एक आइडिया दिया, वहां पे मैं गई, मैं बैठी थी, तो मैंने कहा ऐसा करते हैं कि ये जो 4 पहियां पड़ी है ना आपकी, ये वही बैठी हूँ, पानी के ऊपर बैठी हूँ, सही है, मंगरोठा में। मैंने कहा इन 4 पहियों को जरा तरतीब लगाएं, खड़ी करें,
अब वो ट्राइबल के जो लोग हैं, आपको पता है बड़े जंगजू, वो कहीं स्कूल में नहीं भेजते अपनी औरतों को, किसी इदारे में नहीं ठहराते, किसी के घर नहीं ठहराते, अगर कहीं लेके जा रहे हैं तो खुद खड़े हैं ऊपर पहरेदार बन के। एक उनका अपना तरीका है, स्टाइल है उनका। मैंने कहा परेशान ना हो आप, मैंने कहा आप अपने घर के अंदर महफूज हो सकते हैं, इस धूप से बच सकते हैं, थोड़ा सा ऐसे करते हैं। ऐसे आइडिया दिया मैंने, चारपाई ऐसे खड़ी की, एक प्लास्टिक उठाई, प्लास्टिक को उसके ऊपर कवर कर दिया, वो साहिबान बन गया, खैमा बन गया। उसके अंदर मैंने कहा बिठाएं जी औरतों को, अगर तेज धूप है तो इसके ऊपर चादर डाल देते हैं, नहीं तो इसको हटा दें, ये ठीक है। अब हमने 30 रुपए फुट के हिसाब से 16 बाई 16 की हमने एक शीट खरीदी, वो हमने कमरा बना दिया। अब वो हमने 10-12 कमरे बना लिए। जैसे ही मैं दोबारा जाती हूँ वो 90 रुपए फीट, सिर्फ 10-12 खैमे बनाए और उसका रेट 30 से 90 रुपए फीट चला गया। रोना आ गया वहां खड़े होकर मुझे, लेकिन बात ही कोई नहीं सुनता। 90 रुपए फीट कहाँ, 30 रुपए फीट कहाँ, आप बताएं। सिर्फ 10-12 हमने ये ऐसे टेंट बनाए खैमे। अच्छा मैम, इसमें ना ये मैं इजाफा करता हूँ आपकी इजाजत से। देखें, खैर और शर की लड़ाई शुरू से चल रही है। एक तरफ नमरूद है जो आग जलाता है, जो इब्राहिम के लिए, खलीलुल्लाह के लिए आग जलाता है, और एक तरफ वो चिड़िया भी है जो चूंच पे पानी लेके आती है। और वो उससे कोई कहता है कि चिड़िया, इस एक कतरा, इस एक बूंद पानी से क्या होगा? तो वो कहती है कि देखो बात सुनो, कल जब अल्लाह के यहाँ पेश होने का वक्त आएगा तो मैं ये कह सकूंगी कि मैं उसके खलील की आग बुझाने वाले लोगों में से थी, चीजों में से थी। तो मैं समझता हूँ ये खैर और शर की लड़ाई रहेगी। प्याज भी 400 रुपए किलो होंगे, टमाटर भी 300 रुपए किलो होंगे, टेंट भी महंगा होगा। ये देखें, जब जब आजमाइश का वक्त आता है, कहते हैं कि एक पीतल जो है ना, उसको सोना बनने के लिए गर्म भट्टी की आग में झुलसना पड़ता है। कौम आजमाइश के वक्त में खरे और खोटे को पहचान लेती है। एक वो था जिसने जानो माल लुटा दिया मुतासरीन के लिए, सैलाब ज़दगान के लिए, मुश्किल में पड़े लोगों के लिए, इंसानों को आसान। एक वो भी है जिन्हें इस मौके से फायदा उठाया, उठा रहे हैं, बिल्कुल उठा रहे हैं। अंदोज हो गए, वो पानी भी महंगा कर देंगे, वो दाल भी महंगी कर। मैं सुबह कट्टू लेके आया 4000 रुपए का एक दाल का, जब मैं शाम को लेने के लिए गया तो 4400 का था। मैं एक माचिस सुबह लेके आया 250 रुपए की। हमने जो राशन पैकेज बनाया था उसमें 14 चीजें थी, उसमें माचिस भी थी, चावल भी थी, चीनी भी थी, दूध भी था, बिस्किट भी थे, चने भी थे, खजूर भी थी, और उसमें पापे भी थे। हमने 14 चीजों का एक घी भी था, यानी। और मैं जब वो गया तो मुझे सुबह जो माचिस 2.5 रुपए मिली, वो 5 में, और अगले दिन वो मुझे 7 रुपए की मिली। तो मैंने उस दुकानदार को कहा, मैंने कहा यार कम से कम ये तो समझ आ गई है कि एक वो तबका है जो रो रहा है, जो सिसक रहा है, आहो बका कर रहा है कि हम लुट गए, और एक वो है जो उनकी मदद के लिए इशफाक साहब बड़ी खूबसूरत बात किया करते थे, मुझे नसीहत करते हुए कहते थे कि अपने हाथों को मैला रखो और दिल को साफ रखो। किसी ने पूछा, इशफाक साहब ये हाथ मैले रखने से क्या मुराद है? उन्होंने कहा कि ये लोगों की मदद के लिए तुम्हारे हाथ मसरूफ अमल रहे। किसी का गारा लगा रहे हो, किसी की दीवार खड़ी कर रहे हो, किसी के आंसू पोंछ रहे हो, किसी के जख्म पे मरहम लगा रहे हो, हाथ मैले ही रहेंगे। और दिल साफ रखने का मतलब यह कि दिल में कीना ना हो, बुग़्ज़ ना हो, हसद ना हो, नफरत ना हो, अदावत ना हो। तो ये लेकिन हमने हाथ मैले रखे हुए हैं, और वो भी हैं जो इस मौके से नाजायज फायदा उठा रहे हैं। फिर क्या होता है, उन्हीं के घरों में आफतें आती हैं, उन्हीं के घरों में मुश्किलें आती हैं। ये तो जैसा करोगे वैसा भरोगे, लेकिन लोग इसको अंडरस्टैंड नहीं कर पाते। अच्छा ऑपोजिशन, क्या आपने वहाँ पे देखा कि जो औरतों के मसाइल हैं, इस टाइम तो औरतें जैसे जैसे आप बता रही हैं कि वहाँ पर्दे के लिए तो बहुत खास ख्याल रखा जाता है। अभी जो सूरत हाल है वो यही है कि आप सड़कों पे जो है वो बैठी हुई हैं, खैमों में बैठी हुई हैं, जो जिस तरह भी लोग, बहुत सारी ऐसी खवातीन हैं जो जिनका पर्दे की वजह से बहुत ज़्यादा उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। क्या देख रही हैं, क्या क्या मसाइल हैं अभी, और उनको कैसे हम बेहतर कर सकते हैं? मैं आपको बताऊं, हमारे जो सबसे बड़ा इशू है, बहुत सारे लोग हैं जिनको सूरत हाल का पूरा पता ही नहीं है। अब मैं आपको बताऊं, मुजफ्फरगढ़ में जा रही हूँ, मुजफ्फरगढ़ से आगे बीबी खां, राजनपुर, कोट मिठन, वहाँ पे जो लोग थे खैमा में रहने वाले, झुग्गियों में रहने वाले, जो भिखारी हैं, वो वहाँ खत्म हो चुके हैं इस वक्त। ठीक है, वहाँ कोई नहीं है, वो सारे उधर चले गए हैं। अच्छा, कहाँ गए बैठे हैं? सड़कों के, जो बंदा जा रहा है गाड़ी का शीशा उतारता है, गाड़ी की, मैंने देखा, ये आंखों से देखी हुई बातें बता रही हूँ कि मैं वहां पे रह के आ रही हूँ और मैं फिर परसों जा रही हूँ। कार की डिग्गी भरी हुई है फुल सामान से,
अंदर सीटें फुल भरी हुई हैं, शीशा उतारते हैं, पैकेट पकड़ाते हैं, ये लो ये लो ये लो। वो खाया खाया, बाकी गल सड़ के बेकार। आटा नहीं रखा जा सकता, नमक नहीं रखा जा सकता, मिर्चें नहीं रखी जा सकती। मैं जब पहली खातून थी जब वहां गई हूँ, वहां उन्होंने कहा कि यहाँ पे कोई औरत अभी तक नहीं आई, मैं राशन लेके। उसके बाद हमने क्या सिलसिला किया कि खाना पकता है वहां पे, क्योंकि मेरा वहां पर भी एक क्लब है डिनर व्हील के हवाले से। प्रेसिडेंट को जहां से मैं पैसे भेजती हूँ वहां रोज एक देग पकती है, 2 पकती हैं। जो उनके स्टूडेंट्स हैं वो पढ़ाती हैं कॉलेज में, वो बच्चे सारे लड़के पैंटें ऊपर करके, मोटरसाइकिल नहीं जाते वहां पर, कंधों के ऊपर शापर वो बांध के, वो ऊपर पहाड़ों तक जाके वहां उनको खाना डिलीवर करते हैं कि वो 3 टाइम खाना तो खा सकें। क्योंकि इस वक्त हमें बंद कर दिया कि आपने ये राशन नहीं देना, आप फूड प्रोवाइड करें पका हुआ, और दूसरे खुश्क चीजें जैसे अब खजूर भाई बता रहे हैं, हम भी करें, चने हैं, बिस्किट हैं, बच्चों का दूध है और माचिस है। अच्छा, उसके बाद आप ये देखें कि वहां तवा नहीं है, तवे की मुझे डिमांड आई है, तवा लेके आए। वहां पे पतीली नहीं है बच्चे का दूध गर्म करने के लिए, वहां पे लकड़ी नहीं है, आग नहीं है, वहां पे सिलेंडर की जरूरत है। वहां पर गैस भर के 1 सिलेंडर किसी को दे दें, वो 15 दिन तो कम से कम बच्चे का दूध उस पर गर्म हो सकता है। क्योंकि अगर हम पैकेट दूध का देते हैं वो भी बच्चे के लिए ठीक नहीं है। खुश्क दूध वैसे आपको पता है बच्चे के लिए डायरिया का सबब बनता है, ज्यादा नहीं दे सकते। बीमारियां भी तो उसी तरीके से फैल रही हैं ना। उसी तरीके से। अच्छा, अब सैनिटरी की वहां पे इस कदर जरूरत है, लेकिन उनके पास सेफ वसाइल नहीं, तरीक़ाकार नहीं, उनको पता कुछ नहीं है। जहां पे आप मदद कर रही हैं, मदद के साथ साथ आपने उन झुग्गियों में बैठ के उनको समझाना भी है कि इसको आपने ऐसे करना है, इसको आपने ऐसे करना है, इसका हल ये है। सिर्फ दे के आना, सड़कों पे राशन अपनी गाड़ियां खाली करके आ जाना, शाम को हमने जी 1 लाख का सामान दे दिया, हमने 2 लाख का सामान, मैं समझती हूँ ये ज्यादती कर रहे हैं लोग। मैं आपके इस प्लेटफॉर्म के जरिए कहूँ, खुदा के लिए उन जगहों पे जाइए, थोड़ी सी आप जॉगर्स पहन लें, उतार दें, नंगे पांव चले जाएं, आप उन जगहों पे जाइए जहां पे आपको पहुंचना जरूरी है। उन तक लोग पहुंचते ही नहीं है, आप यकीन करें। जब मैं वहां पे गई हूँ, वो बाबा कहते बीबी तू आई की में था, देखो कई 10 से 80 इतना बैठे से था। मैंने वहां पे हमारे खबरें, हमारे दूसरे अखबारात, हमारे बहुत से लोग वहां पर मौजूद हैं जो डाटा इकट्ठा करके रखा हुआ है, जिन्होंने लिस्टें बनाई हुई हैं। डोर टू डोर जाके आप देखें, ये है आपका असल हक कि आप उन तक पहुंचे। अब जो चीजों की लिस्टें आ रही हैं वही चीजें पैक हो रही हैं। अभी भी इस वक्त बंदे मेरे गल्ला मंडी में मौजूद हैं, और मैं यहाँ पे गल्ला मंडी वालों की जरूर तारीफ पाई करूंगी। मुझे तो भी उन्होंने बड़ी कंसेशन की है। उन्हें कहा बाजी हम जा नहीं सकते, हम आपको सामान सस्ता देते हैं, हमारी तरफ से ये डोनेशन। अच्छे लोग भी पड़े हैं। मैं बताता हूँ आपको, मुझे कुछ 3-4 दिन पहले खातून की कॉल आती है, अस्सलाम वालेकुम जी, आप कहाँ कहाँ गए? मैंने कहा हम तौसा के इलाकों में गए, टिब्बी केसरानी, ये जो नाड़ी भिंडी और इस तरह के इलाकों में ना महुआ तक गए। मैंने कहा जी आप कब जाएंगे? मैंने कहा फिर हम दोबारा डीजी खां जामपुर भी हुआ है, हमारी ऑर्गेनाइजेशन गई। तो अब उन्होंने कहा अब कहाँ जाना है? मैंने कहा हमने फ्राइडे को 2 सितंबर को हम डेरा इस्माइल खां में जा रहे हैं, सैलाबी इलाकों। बाजी के ख्यालात वो हैं जो एक मैच्योर इंसान के ख्यालात हैं, सेम यही फीलिंग्स हमारी है। हम IDPs के साथ बन्नू में गए, वजीरिस्तान को, वहाँ मदद की। जब सैलाब आया था 2010 में, तब भी हम कोट-ए-दुसनामा में गए और इसी तरह का इमदादी सरगर्मियाँ जारी रखी। उससे पहले जब ज़लज़ला आया था 2005 में, तब हम मुजफ्फराबाद और बालाकोट गए थे। हमारे पास ना एक्सपीरियंस है। इंसान के पास ना 3 चीज़ें अस्मा होती हैं, एक नॉलेज होता है, एक होता है और एक एक्सपीरियंस होता है। हम जो बच्चे हैं ना इस वक्त, वो जोश में हैं, उनके पास जज्बा है, और जज्बे की सदाकत पे कोई शक नहीं है। सब कमर बस्ता हो चुके हैं समाजी खिदमत के लिए। मगर जरा थोड़ा सा अगर वो समझदारी का मुजाहरा करे, मैच्योर लोगों से मशवरा भी कर लें। वो जो बाबे होते हैं ना घर में, वो उनको कोने में नहीं बिठाया जाता, फेंक नहीं दिया जाता, उनसे राय ली जाती है, उनके तजुर्बात की रोशनी में कदम उठाए जाते हैं। तो हम जब गए, मैंने उस खातून को कहा कि हम डेरा इस्माइल खां जा रहे हैं, तो सर मैं आपसे मिलना चाहती हूँ। मैं ठीक है, मैंने उसको टाइम दे दिया। मैंने कहा आप क्यों मिलना चाहते हैं? कि मैं कुछ सैलाब ज़दगान के लिए मदद करना चाहती हूँ। इफ़ यू बिलीव, तो व्हील चेयर पे आई है। अच्छा, हाँ, व्हील चेयर पे आई है, मुझ तक पहुंची है, और वो बहुत मामूली नोयत का सामान था। थोड़े से चने, थोड़ी सी खजूरें, 3 पैकेट दूध के पाव वाले, थोड़े से पुराने जूते, पुराने कपड़े, बिस्किट के कुछ डब्बे। मैं वो तो सामान देके चली गई, मेरी आंखों में सैलाब आ गया। एक सैलाब तो वो जो हम देख रहे हैं, जिसको हम टीवी पे भी देख रहे हैं, आंखों से भी देखे, वो जो आंखों का सैलाब है वो बड़ा दर्दनाक होता है, वो अंधे को हिला के रख देता है।
تو میں کہہ رہا تھا دیکھو یار یہ خود معذور ہے, یہ لیکن اپنی مدد کے لیے آتی, اس کے باوجود انہوں نے ہے کہا جی جب سے میں ٹی وی پہ یہ مناظر دیکھ رہی ہوں میرا رو رو کے برا حال ہے, اور میں چاہتی ہوں میری طرف سے کوئی سامان پہنچے. لیکن خیر کا پہلو جو ہے ہے وہ اپنی طرف سے کوشش کر رہا ہے. مزید بھی ان سے جانیں گے. ناظرین ابھی ہم نے جانا ہے بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, روہی ایئرٹیل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اچھا, اب جس طرح ہم خواتین کے مسائل پہ بات کر رہے تھے کہ وہاں پر اس طرح کی کوئی امدادی کیمپس لگائے جا رہے ہیں جس میں جو ہے خواتین کی کیئر کے حوالے سے, جس طرح وہاں پہ پریگننٹ خواتین ہیں یا اس طرح کی, کیونکہ اس طرح بھی وہاں پہ ایک ابھی میں نے دیکھا تھا لیٹسٹ, وہاں پر بچے کی ڈیلیوری بھی جو ہے وہاں پہ بچہ پیدا ہوا, تو اس حوالے سے بھی ظاہر سی بات ہے آپ کو خواتین کا خیال اور اس طریقے سے پراپر ان کی ڈائٹ. بہت اچھا انتظام, اچھا کیمپ ہو رہے ہیں وہاں پر خواتین کے لیے. میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ وہاں ہاسپٹل ہے, ہم تو فری سروس, ہمارے تو ماشاءاللہ وہاں پہ 4 بیڈ 24 گھنٹے اویلیبل ہیں. صحیح کہ وہاں پہ خواتین کو خاص طور پہ سیکیور کیسے کرنا ہے, بچے کو کیسے بچانا ہے. بہت سارے ایسے بچے ہیں جو پانی اندر چلا گیا ہے, ان کا پانی نکالنا ہے, اس طرح کی سروسز ماشاءاللہ ڈائریا بہت زیادہ. اچھا میں دیکھ رہی ہوں اب خواتین ہو گئے یا مرد حضرات یا بچے ہیں, ان کے ہاتھوں پہ بہت زیادہ, پاؤں پہ فنگس ہے, سیکنڈلی ان کے پاس سویلنگ ہوئی بھی ہے بہت زیادہ, جس کی بہت زیادہ پریشان بھی ہیں. ہاں جی, وہاں پہ میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت جو صورتحال ہے ہمارے دونوں توسا کے ارد گرد جو ہمارا ہے وہ کافی کور ہو چکے ہیں, پانی بھی ڈرائی ہو چکا ہے. لیکن میں یہاں پہ اپنے ناظرین کو روہی کے توسط سے, جو آپ اس طرح اچھے کام کر رہی ہیں, ڈیلی بیسس پہ آپ لوگوں کو بلا رہی ہیں, ان کے تجربے, ان کے مشاہدے لوگوں تک پہنچا رہی ہیں, کہ جو وہاں پہ دیکھ کے آ رہے ہیں, اور آپ روہی کے چینل سے لوگوں کو بتا رہی ہیں. یہاں یہ بتاؤں گی کہ جو توسا کے ارد گرد ہے, بستی سوکڑ ہو گئی, ناڑی ہو گئی, مگروٹھا, مغربی, مشرقی, یہ سارے الحمدللہ اس وقت کور ہیں. فوڈ بہت پہنچ چکا ہے وہاں پر. اب ضرورت نہیں ہے, اب ضرورت ہے ٹرائبل جانے کی. ٹرائبل ہم گزرتے ہیں منگروٹھا سے آگے 2 گھنٹے کی مسافت ہے آگے, وہاں پانی کھڑا ہے, یہاں تک کہ پانی بھی اتنا ہے کہ آپ کا جو ایمبولینس جس پہ میں جاتی ہوں, ایمبولینس نہیں وہاں جا سکتی. ابھی شاہزو ڈالا بھی نہیں جا سکتا. ہاں جی, اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اتوار تک ممکن ہے, اتوار تک ممکن ہے وہاں کا پانی کی سطح جو ہے اتنی آ جائے کہ اس پہ شاہزو ڈالا یا جو ٹرک ہے وہ اس پہ گزر سکے. وہاں کچھ نہیں پہنچا. اب ہم یہاں سے جو سامان ہے توسا میں سٹاک کر رہے ہیں. میرے بستر, 4 پائیاں, میٹریس, گدے, کمبل, یہ سب وہاں پہ ہمارا توسا میں سٹاک ہو چکا ہے. اب ہم نے سنڈے منڈے تک دیکھنا ہے پانی کی سطح نیچے ہو جائے. وہاں کوئی نہیں پہنچا. میں چاہوں گی یہاں بہت سارے لوگوں سے کہ آپ توسا سے نکل کے, بستیوں سے نکل کے, منگروٹھا سے نکل کے ٹرائبل کی طرف جائیں, جہاں سے اوپر سے پانی ڈائریکٹ آ رہا ہے. لوگ اوپر بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کے پاس کچھ نہیں اور اس وقت وہاں سے فون آ رہے ہیں سردی ہے, اوپر لینے کو کچھ نہیں ہے, لحاف نہیں ہے وہاں پہ گرم شال نہیں ہے, گرم کپڑے نہیں ہیں. میں یہاں پر اپنے تمام دیکھنے والوں سے کہوں گی وہ کپڑے جو آپ نے سنبھال کے رکھے ہوئے ہیں کہ آج پیک کریں گے اگلی گرمیوں میں پہنیں گے, ایسا نہ کریں. اگلی گرمیاں کس نے دیکھی ہیں؟ لمحے موجود کو دیکھیں. آج کس چیز کی ضرورت ہے؟ اپنے کپڑے, اپنے ڈبے شوز کے کھولیں جو پیک کر کے, اور ایسا ہوتا ہے کہ ہم اس کو پیک کر کے اگلے سال نکالتے ہیں, پھر باری نہیں آتی, وہ پھر تیسرے سال پہ چلی جاتی ہیں چیزیں. ان ساری چیزوں کو نکالیے, بیڈ شیٹیں نکالیے, کمبل, خیز, دریاں, جو سٹاک آپ نے رکھا ہوا ہے وہ نکالیے اور ان کو دیجیے. بے شک نیا نہ خریدیں, نہیں ہے پیسے آپ کے پاس یہ چیزیں تو موجود ہیں. یقین کیجئے آپ کے ان چیزوں کی بہت ویلیو ہے. آپ کے سامنے ایک ماچس کیا اہمیت رکھتی ہے, لیکن وہاں ماچس بڑی اہم ہے, بہت قیمتی ہے. خدا کے لیے آپ اپنے گھروں کو کنگھالیے. آپ کا اتنا سٹاک نکل آئے گا آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ آپ نے کتنی ڈونیشن دی ہے. بالکل ایسے مت جائیں پیسے کی طرف, مت جائیں بازار کی چیزوں کی طرف. گھر کو کنگھالیے, گھر سے نکالیے, اور گھر سے نکلا ہوا سامان ان کے لیے بڑا قیمتی. بالکل ایسے اس ٹائم ان کو کپڑوں کی, جوتوں کی, بالکل کیونکہ سب کچھ تو ان کا بہہ گیا. آپ یقین کریں, اس میں نا میں ایک اضافہ کرنا چاہتا ہوں. آپ نے نا بڑی ایکسپرٹیز بلائی ہوئی ہیں. باجی جو ہے وہ بڑی روشنی ڈال رہی ہیں. ایک بات انہوں نے بیچ میں کہی تھی جس کو میں تھوڑا بڑا کرنا چاہتا ہوں. چیزوں کو نا بڑا کر کے بھی دیکھنا چاہیے. ایک تو وہ چیز ہے جو آپ دے رہے ہیں, سامان دے رہے ہیں.
اشیاء خرد و نوش دے رہے ہیں. اب آپ کمبل بھی دے دیں گے, بیڈ شیٹ بھی دے دیں گے, پرانے کپڑے بھی دے دیں گے, اور اتنے صاحبان خیر ملک میں ہیں جو نئے کپڑے بھی دے رہے ہیں, نئے کمبل بھی دے رہے ہیں, نئے لحاف بھی دے رہے ہیں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس مدد کے بعد زیادہ ضرورت وہ ہے جو انہوں نے اشارہ کیا ہے تھوڑا سا نا, ایسے ٹچ کرتے ہوئے آگے گزر گئے, وہ یہ کہ ان کو نا کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے, ان کو ٹریننگ کی ضرورت ہے. اچھا, اب یہ کاؤنسلنگ ہر عہد کے, ہر عمر کے لوگوں کو ضرورت ہے, خواتین کو بھی ضرورت ہے, بوڑھوں کو بھی ضرورت ہے, اور بچوں کو خاص طور پہ جو ڈر گئے ہیں, جو سہم گئے ہیں, جنہوں نے موت کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, جنہوں نے اپنے مویشیوں کو, اپنے عزیز و اقارب کو. میں نے ایک چھوٹی سی مختصر سی بات ابھی اپنی وال پہ لکھی تھی کہ میں نے ایک بچے سے پوچھا کہ آپ کتنے بہن بھائی ہیں؟ اس نے کہا ہم کل 4 تھے, آج 3 ہیں. میں نے کہا وہ کیسے؟ کہتا ہے کل میں ایک بھائی تھا, ہم 2 بہنیں تھے, ایک ہماری ماں تھی, ابا ہمارا بچپن میں فوت ہو گیا. اب میں ایک بھائی ہوں, ایک میری بہن ہے اور ایک میری ماں ہے. میں نے کہا تمہاری دوسری بہن کہاں ہے؟ اس نے کہا وہ پانی میں بہہ گئی ہے, ہم اس کو کشتی میں سوار کر رہے تھے, ہم سوار ہو گئے, وہ ہاتھ سے چھوٹ گئی اور پانی میں بہہ گئی. لوگ جو بچے جو ہیں کم سن جو ہے وہ خوف میں ہیں, بالکل انہوں نے موت کو اپنے. اب ہمیں کرنا کیا چاہیے؟ جیسے میری ایک آرگنائزیشن ہے جو خیر پر یقین رکھتی ہے اور خیر کے کاموں میں آگے بڑھتی ہے, وہ لوگوں کے آنسو پوچھتی ہے, ان کے درد کم کرتی ہے, ان کو کندھا دیتی ہے, ان کے دکھ کا ساتھی بنتی ہے میری آرگنائزیشن. اب ہمیں آگے یہ کرنا ہے, وہ جن تک جیسے ان کا اب راشن پہنچ گیا, میں کہتا ہوں ان تک اب کاؤنسلنگ بھی پہنچنی چاہیے. ہم یہی کرتے رہے, ہمارا 12-14 رکنی وفد جاتا ہے, 3-4 گاڑیاں ہم جاتے ہیں, سامان کی گاڑی الگ ہوتی ہے. میں اپنی خواتین جو ہمارے ساتھ ٹیم کا حصہ ہیں, میرے جو ماہر نفسیات دوست ہیں جو میرے ساتھ ٹیم میں جاتے ہیں, رضاکار الگ کام, ان کو میں کہتا ہوں ان کی کاؤنسلنگ کرو, ان کی گرومنگ کرو, ان کے ذہن سازی کرو, ان کو بتاؤ کہ یہ مشکل جلدی چھٹ جائے گی, بس تم نے مایوس نہیں ہونا. آپ دیکھیے گا ٹراما سے نکل کچھ لوگ خودکشی بھی کریں گے, کچھ لوگ مایوس ہو کر خطرناک نتائج کا ذریعہ بھی بنیں گے. اس لیے چاہیے یہ, اب وہ لوگ جو لوگوں کی ذہن سازی کرتے ہیں, تربیت کرتے ہیں اور تربیت پر مامور ہیں, بڑے بڑے ادارے ہیں پاکستان میں. پاکستان جو ہے وہ بانجھ ملک نہیں ہے, یہاں ٹیلنٹ والے لوگ بھی ہیں, ذہین لوگ بھی ہیں. ہاں, ان کو ماحول سازگار نہیں مل رہا, حالات موافق نہیں مل رہے, نہ موافق حالات کا سامنا. پھر یہاں جو نفرت کا بیج بویا گیا ہے, یہاں جو لوگوں کو ایک دوسرے سے باغی کیا گیا ہے, وہ اس کو بھی تھوڑا کم کرنے کی ضرورت ہے. اب لوگوں کو, صاحبان خیر کو, روشن خیال لوگوں کو, روشن فکر لوگوں کو, سوچوں کو بدلنے والے لوگوں کو میدان عمل میں اترنے کا یہ وقت ہے. اپنی صلاحیتوں کو آزمانے کا وقت ہے, اپنے ہنر کو آزمانے کا وقت ہے, اپنے فن کو آزمانے کا وقت ہے. وہ لوگ آئیں, وہ بلوچستان ہو, وہ سندھ ہو, وہ KPK ہو. اچھا, میں ایک اور بات یہاں کرنا چاہتا ہوں. میں نے پڑھا کہ نوشہرہ میں جب لوگ مدد لے کر آئے تو وہاں کی ایک جرگہ بیٹھا, پنچایت بیٹھی, وہاں ایک چوپال لگی. ان لوگوں نے کہا کہ نہیں بھائی, ہمیں بیرونی مدد نہیں چاہیے. آپ کے علم میں شاید یہ بات ہو کہ ہمیں کسی قسم کی مدد کی, ہم بیرونی مدد نہیں لیں گے, ہم اپنے فنڈ سے ان لوگوں کو پھر سے کھڑا کریں گے. اب یہاں نا جن کو آپ جن کی آپ انگلی تھامیں گے نا, جن کو آپ ہاتھ دیں گے, جن کی آپ مدد کریں گے نا, وہی لوگ اپنے پیروں پر کھڑے ہوں گے. پہلا کام آپ کا انگلی پکڑیں, ہاتھ تھامیں. ہم ہاتھ تھامنے کے لیے میدان عمل میں ہیں. پھر اس کے بعد ہمیں چاہیے کہ ان کو پیروں پہ کھڑا کرنے کے لیے کچھ عملی اقدامات کی ضرورت ہے. اب یہ ساری NGOs تو مصروف عمل ہے, سماجی تنظیمیں میدان میں اتری ہوئی ہیں, وہ خواہ بلوچستان ہو, وہ خواہ سندھ کے اندرون علاقے ہوں, KPK ہو, یا ہمارا ساؤتھ ہو. بڑی تباہی ہے, 70% جو ہے لوگ متاثر ہوئے ہیں. اب یہاں حکومت کو بھی تھوڑا سا اپنا کردار ادا کرنا. حکومت جو ہے نا وہ ستو پی کے سوئی ہوئی ہے, اس نے آنکھیں بند کی. جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں, خالی ستو نہیں پی ہوئی, وہ جیسے بلی ہے نا. تو آپا ابھی ہم یہ کہہ رہی تھی, میں آج صبح سٹارٹنگ میں صبح جب اٹھی تو میں نے ابھی اپنے ویورز کے ساتھ بھی یہ بات شیئر کی کہ صبح اٹھتے ہی جو نیوز ملی وہ یہ کہ پیٹرول مہنگا ہو گیا, ٹھیک ہے, پھر آپ کا ڈیزل مہنگا ہو گیا. مطلب آلریڈی ہم ایک آفت سے, ایک مشکل سے, آزمائش سے گزر رہے ہیں, اور اوپر سے بجائے کہ ہمیں ریلیف ملا جائے, ہمارے لیے اور مشکلات جو ہیں وہ بڑھا دیں. جیسے ہم کو فرعون کے دور میں جی رہے ہیں, نمرود کے دور میں جی رہے ہیں. آپ کے لیے مشکلات جو ہیں وہ دن بدن ان میں اضافہ ہو رہا ہے. حکومت جو ہے وہ, حکومتیں تو کندھا دیتی ہیں, تکیہ بنتی ہیں, دکھ کو کم کرتی ہیں, تکلیفوں کو ختم کرتی ہیں, مسائل کو جڑ سے اکھاڑ دیتی ہیں, آسانیاں دیتی ہیں. ہم تو پتہ نہیں کس زمانے میں جی رہے ہیں. لوگ اپنی مدد آپ کے ساتھ نکلے ہوئے. جو جانی نقصان ہوا ہے اس میں حکومت نے کیا رول پلے کیا؟ ہاں کیا, بیانات دیے ہیں, دیکھیں خالی بیان عمل کچھ نہیں ہوگا. اچھا, میں یہاں پہ بات میرے ذہن سے نکل جائے گی. ہم نے ایک اور کام شروع کیا ہے, ریہیبلیٹیشن کا. اچھا, ہم نے سوچا کہ
अब तो हम दे रहे हैं, हाँ, महीना 2 महीने हम ऐसी देते बात क्या रहेंगे। बने, अब दे दिया, आगे क्या करेंगे आगे क्या बेचारे। करेंगे? तो मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं, उन लोगों ने, हमने मिलके ये सोचा कि उस इलाके में मवेशी ज्यादा गया है उनका, जानों के साथ साथ माल मवेशी, और वो माल मवेशी ही करना जानते हैं। तो क्यों ना हम ऐसा करें कि जो हम अगली डोनेशन है उस डोनेशन में हम उनको बकरी, उनको दुब्बा, उनको लेला, उनको कुछ छोटा मोटा, बड़े नहीं ले सकते हम, जो हमारे से हो सकता है। आप यकीन करें, मेरी दोस्त है, बहुत अल्लाह उसको इससे भी ज्यादा दे, 50,000 कल उसने मुझे भिजवाया कि मैडम आप, ये आइडिया उनका था, हमने मिल के इस पे का, हमने अब वहाँ पे लोगों के जिम्मे लगा दिया है कि 15 से 20 हजार रुपये उन्होंने कहा है जी, एक बकरी आ जाएगी इस रेंज में। तो हम सोच रहे हैं कि हम अब, मैं अब जा रही हूँ ना, तो हमने उन घरों में जाके जो हकीकत में माल मवेशी करने वाले थे, उनको हमने एक दो जो है ना ये प्रोवाइड करना है, ये जानवर जो है, हाँ जी, ताकि वो उनका आगे का सिलसिला बन सके। तो मैं आज रोही के तवज्जुह से ये बात अपने तमाम नाजरीन, अपने जो देख रहे हैं उनसे करूंगी कि थोड़ा सा इस तरफ भी आइए। जहां आप 1 लाख का ट्रक लेके जा रहे हैं, 2 लाख का, उसमें से कोई 50-60 हजार रुपया हर फेरे पे ये रख लें कि 1 या 3 या 4 जानवर 50-60 हजार रुपए के आ जाते हैं। आप 2-2 जानवर एक घर में दे दें, महीने के बाद वो उस पे कुछ तो उससे निकाल सकेंगे। लेकिन आपा उससे पहले तो उनको छत मिलना बड़ा जरूरी है। छत हमारे पास में है, देखें पहले, देखें, क्योंकि अभी तो जो मजहर भाई बच बैठे गए, हैं, जितना मजहर भाई कर रहे हैं, मैं कर रही हूँ, बाकी लोग कर रहे हैं, ठीक है, छत जरूर है। जो जानवर बच गए, जो जानवर बच गए, उनके लिए भी चारा जो है इससे बड़ा मुश्किल है। मेरी बात सुने, मैं आपको बताऊं, छत की बात भी हुई हमारी। अब देखिए, वहां पे फौरी तौर पे कंस्ट्रक्शन मुमकिन नहीं है। अच्छा, वहां पे गारे मिट्टी के घर बनते हैं, सीमेंट नहीं लग सकती वहां पे, ठीक है, ईंट आप लेके दे सकते हैं, अगर फौरी तौर पे आप उसको इस्तेमाल नहीं करते वो खत्म हो जाती है। वो इस वक्त पोजीशन नहीं है कि हम उनको घर खड़े करके दें, इसमें उसके लिए कुछ टाइम लगेगा। इसमें मैं थोड़ा सा आपको बड़ा टाइम लगता है। ये कहते हैं ना, ये फौरी तौर पे जो है उनको यही कुछ दे सकते हैं, खेमे, लेकिन जब तक उनको कहीं जगह और साथ कोई उनको छोटा मोटा, ताकि वो उसमें मगन भी हो जाए और अपने बच्चों के लिए दूध ही निकाल सके उसमें से। अरे इसमें ना थोड़ा सा मैं इजाफा कर दूं, ये काम जो है ना, जो असमा जिस तरफ आप इशारा कर रही हैं, ये हुकूमतों के करने नहीं, जाहिर सी बात है, मैं भी हुकूमत की कहता, क्योंकि अपने तौर पे तो हम लोग जो कर सकते हैं वो तो करेंगे। ये डिजास्टर मैनेजमेंट कंपनी है, इदारे हैं, बोर्ड हैं जो बैठते हैं। मैं समझता हूँ कि लॉन्ग टर्म में ना कुछ मनसूबा बंदी करनी चाहिए। जो इलाका मुतासर हुआ है, जो आबादी बह गई है, या जो घर खत्म हो गए, सफाई हस्ती से खत्म हो गए, जो लोग खुले आसमानों तले पड़े, उन लोगों में से अहले दानिश जो हैं, जो सोच समझ रखने वाले, उनको कहीं जमा करना चाहिए। उनकी मशावरत से उनके मसाइल जानकर ऐसी कमेटियां बने जो उन इलाकों को डेवलप करें। आपके मुल्क में एक बड़ा शोबा जो है ना, जिसने अन्नी कमाई है ना, जिसको कहते हैं अन्नी कमाई, वो रियल स्टेट का शोबा है। वो जो हर शहर में आमों के बाग उजाड़ देते हैं, खेत के खेत उजाड़ देते हैं और नई बस्तियां कायम करते हैं, वो लोग भी थोड़े से इन कमेटियों का हिस्सा बने और वो इनको 2.5 मरला 5 मरला की कोई स्कीम बना कर दें और इनसे कोई आने टके के हिसाब से, सैकड़ों रुपए के हिसाब से कोई हफ्तावार माहाना किस्त बना दें। इनको नए शहर आबाद, ये कहता हूँ, मैं कहता हूँ ये तो डूब गए, ये तो तबाह हो गए, ये तो उजड़ गए। अब इनकी आबादकारी के लिए, इनके लिए हमें हुकूमतों को चाहिए और वो मुखैर लोग जो शहर के शहर नए आबाद कर देते हैं, वो हैरत चकाचौंध रोशनियों वाले शहर आबाद कर लेते हैं, बड़े बड़े टाउन्स आबाद कर, वो आए, वो इन्वेस्टमेंट करें। उन्होंने बहुत कमा लिया, लेकिन इतने बड़े बड़े ग्रुप्स हैं, कुछ नहीं है ना, इतने बड़े बड़े ग्रुप्स हैं पाकिस्तान में, इतने बड़े बड़े रियल स्टेट के ग्रुप्स हैं जिन्होंने गुज़िश्ता 8-10 सालों में दुनिया ही बदल के रख दी पाकिस्तान की। ऐसी ऐसी कॉलोनियां डेवलप कर ली, ऐसे टाउन बना लिए। वो आए लॉन्ग टर्म में, लॉन्ग टर्म देखें हमें ना सैलाब का खतरा अगले साल भी आ सकता है। बिल्कुल, हर 5-10 साल बाद बड़ा तबाही आती है। 10 साल बाद तो खामखा आता है ना, देखिए पानी अपना रास्ता ढूंढता है और उसी जगह पे आता है, जो घूम फिर के वहीं से निकलता है जहाँ से आता है। असल में हम पानी के करीब भी तो हो गए ना, हमने दरियाओं के रास्तों पर कॉलोनियां बना दी, घर बना दिए, होटल बना दिए, हमने दरियाओं के रास्ते खत्म कर दिए, बंद खत्म कर दिए, दरियाओं के ऊपर होटल बना दिए खूबसूरती के लिए, और जब वो गिरे तो बंदे भी गए और होटल भी गए। एक बंदे की वही ना आपा, ये भी, इस पे भी हम लोग बात कर रहे थे कि भाई इस पे भी कोई चेक एंड बैलेंस। गिरा नहीं कराची में,
میں وہ بھی گرا کلام میں بھی کلام میں اس ہوٹل میں ہم نے قیام کیا، اس ہوٹل میں ہم نے قیام کیا۔ بات یہ ہے کہ وہ یہی چیزیں کہ آپ خوبصورتی تو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے آپ اچھا انوائرمنٹ آپ پرووائڈ کر رہے ہیں کہ لوگ جو آئیں گے وہ ان کے، لیکن یہ بھی تو دیکھیں نا کہ آنے والی جو آفات ہیں آپ ان کا سامنا کس طرح کریں۔ قدرت کی ایک پلاننگ ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ ہم سب کو بتایا، ساون کا مہینہ بارشیں لاتا ہے، اور ساون کے کلائمیٹ چینج ہوا تو یہ دیکھیے میری بات، ہمیں تیار رہنا چاہیے۔ میں کہا کرتا ہوں بہترین کی امید رکھو، بدترین کے لیے تیار رہو۔ بہترین کی امید رکھو، بدترین کے لیے۔ ہم نا بند آنکھوں سے نا دنیا کو دیکھنا چاہتے ہیں، ہمیں کھلی آنکھوں سے دنیا کو دیکھنا ہے۔ ایک اللہ کی پلاننگ ہے۔ ایک وقت آپ کے ابھی 2-3 ماہ پہلے آپ پتہ کیا کہتے ہیں، لوگ بھوک سے مر رہے ہیں، پیاس سے مر رہے ہیں، ان کو پانی چاہیے، کنویں کھودیں، نل لگائیں، پانی پہنچائیں، کہہ رہے تھے آپ کو پتہ نہیں تھا کہ اس کے بعد ساون آنا ہے۔ رب کی بھی پلاننگ ہوتی ہے، اور ہر سال میਂہ برستا ہے، آسمان کھل کے سیلاب بھیجتا ہے۔ یعنی ہم ان راستوں کو اس وقت جب وارننگز آ رہی ہوتی ہیں، ہم بھل صفائی کرتے نہیں ہیں، نہروں کو دریاؤں کو صاف کرتے نہیں ہیں، پوری دنیا میں ہی ہم دریاؤں کی مٹی کو ہٹاتے نہیں ہیں، ہم گڑھے کھودتے نہیں ہیں، ہم گڑھے کھودتے نہیں ہیں، پانی کے ذخیرے کا کوئی بندوبست بھی نہیں کرتے۔ ہمیں پتہ ہے رود کوئی اس علاقے سے گزرتی ہے، ہم اس کے لیے کوئی پلاننگ ہی نہیں کرتے، کوئی پائپ بچھائیں، کوئی کنویں کھودیں، کوئی ذخیرہ کرنے کا ہم نہیں دیکھیں۔ ہم پتہ کیا ہے، میں بہت معذرت کے ساتھ کہہ رہا ہوں، حکومتی سطح پر ہم یہ ہے کہ ہم آفت کے انتظار میں بیٹھے ہوتے ہیں کہ ہمیں مال پانی بنانے کا موقع ملے گا، ہمارے بینک بیلنس بڑھ جائیں گے، کوئی ڈوبے۔ ایک میں کہا کرتا ہوں کہ آپ کے گھر میں ماتم ہوا ہے، آپ کے گھر میں فوتگی ہوئی ہے، نائی کے گھر میں خوشی ہے کہ ادھر دیکھیں پکانے آئے گا، اور اس کے بچے بھی اچھا کھائیں گے، ٹھیک ہے۔ ایک اور پھول والا بھی خوش ہوگا کہ مجھے ادھر میرے پھول بکیں گے، ٹھیک ہے۔ مولوی بھی خوش ہوگا کہ 3 دن کی روٹی روزی ادھر سے ملنا شروع ہو گئی۔ آپ کے تو گھر میں قیمتی چیز چلی گئی، دوسروں گھر میں شنائیاں بجنا شروع ہو جاتی ہیں کہ ہمارا روٹی روزی، جو آپ کے کفن دفن کا بندوبست کرتا ہے، جو آپ کی ہمارا گورکن ہوتا ہے وہ خوش ہوتا ہے کہ ان کے گھر میں موت ہوئی ہے۔ تو اسی طرح ہمارے جو ادارے ہیں، جب ہم آفت میں آتے ہیں، سیلاب میں آتے ہیں، زلزلے میں آتے ہیں، ان کی موجیں لگنا شروع ہو جاتی ہیں، فائلیں بننا شروع ہو جاتی ہیں، چیک نکلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے یہی ہے کہ ہمیں کھلی آنکھوں سے حقائق کا سامنا کرتے ہوئے لانگ ٹرم پالیسی بنانی پڑے گی، حکمت عملی بنانی پڑے گی، اور کہ ہم ان آفتوں سے مصیبتوں سے کیسے بچ سکتے ہیں، اور ان لوگوں کو نشان زدہ کرنا پڑے گا کہ جنہیں حکومت نے کہا گھر چھوڑ دو، علاقہ چھوڑ دو، وہ نہیں چھوڑ کے گئے، وہ اپنی تباہی کے خود بھی ذمہ دار ہیں۔ اچھا ابھی بھی آپ نے شاید دیکھا ہوگا، لوگ، میں نے بزرگوں کو دیکھا ہے، بزرگوں کی اپنی ایک اٹیچمنٹ، ایک فیلنگز ہوتی ہیں جو اپنے گھر کے ساتھ وابستہ ہوتی ہیں ان کی۔ جو میں نے یہ دیکھا کہ وہ بزرگ جو ہیں وہ اپنی جگہ چھوڑ ہی نہیں رہے، چاہے وہ ایک چھوٹی سی جگہ ہی کیوں نہیں بچی ہوئی کہ اگر وہ پورا کا پورا ان کا گھر بہہ گیا ہے، لیکن ایک چھوٹی سی کوئی جگہ اگر بچ گئی ہے تو وہ بزرگ وہیں پر بیٹھے ہیں، اور وہ جو ایک منظر ہے، وہ جو درد ہے وہ ان کی آنکھوں سے بیان ہوتا ہے، وہ بے بسی کے وہ اپنے ان چیزوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں، اور وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، بچا ہی نہیں۔ یہ منظر کشی آپ اچھی کر رہی ہیں۔ دیکھیں میں ایک بات بتاؤں، جب طوفان کی آمد ہوتی ہے نا، تو پہلے سے جو پرندے ہوتے ہیں نا، چرند پرند الارمنگ ہو جاتے ہیں، وہ اپنا گھونسلہ چھوڑ دیتے ہیں، وہ اپنے گھونسلوں کو خیر باد کر دیتے ہیں۔ بس وہ بات یہ آتی جاتی ہے نا کہ جنہوں نے اپنا گھر اپنی بڑی محنت سے، بڑے پیار سے بنایا ہو، وہ نا ایک وہ امید کی کرن بھی تو رہتی ہے نا کہ شاید اللہ جو ہے وہ ہمارے ساتھ ہے، لیکن وہ لوگ اس کو سمجھ بھی رہے ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ گھر چھوڑنے کو تیار نہیں ہوتے۔ تو اس وقت جو سچویشن ہے بہت کریٹیکل ہے، بہت تکلیف دہ ہے، سنگین ہے۔ میں آپ کو ایک بات مختصر یہ بتاؤں گی کہ جہاں پہ آگ جلتی ہے بس وہیں پہ ہی سیک ہوتا ہے، بس ختم۔ جس جگہ پہ درد ہو رہا ہے، جس کا یہ ہاتھ جلے گا نا، یہ وہ اندازہ لگا سکتا ہے کہ اس میں کتنی تکلیف ہے اور کب تک رہے گی۔ آپ کا جلنے والا ہاتھ آپ کا نشان کبھی نہیں چھوڑتا، ختم نہیں ہوتا۔ یہ صرف آپ ان لوگوں کو جا کے وہاں پہ دیکھ کے آئیں کہ ان کو کیا تکلیف ہے اور کس کرب سے گزر رہے ہیں۔ روز ہم بات کریں گے، آپ بہت بڑا کام کر رہے ہیں، آپ لوگ روہی والے بہت بڑا ایک کام کر رہے ہیں، اویئرنیس دے رہے ہیں، لوگوں کو دکھا رہے ہیں، لیکن جب تک فزیکلی آپ کہیں نہیں جاتے، فزیکلی کسی کا درد نہیں سنتے، یہ پیکٹ، یہ چیزیں چھینا چھپٹی کیوں نہیں ہوگی؟ ایک جب آپ کا سسٹم ہی نہیں ہے، سسٹم پہ بغیر جب سب کچھ ہوگا تو ایسے ہی ہوگا۔ میں گئی ہوں، مجھے تو کسی نے کچھ نہیں کہا، جی وہاں نہ جائیں، میں فیس بک پہ یقین کریں میں نے دیکھنا چھوڑ دیا ہے، اتنی خوف و ہراس پھیلا دیا ہے، اتنی خوفناک ایک ویڈیو چل رہی ہے نا، اس ویڈیو کو 5000 لوگوں نے شیئر کر دیا، خوف
आप पॉजिटिव थिंकिंग रखें, आप लोगों को हौसला दें, उम्मीद दिलाएं, कुछ खुद करें, सोचें बैठ के। शायर लिख रहा है बैठा, दर्द लिख रहा है, हर बंदा अपनी अपनी सतह पे काम कर रहा है, लेकिन इस वक्त जो जरूरत है फिजिकल आपके वहां पे पहुंचने की, वहां पे मौजूदगी। मैं कहती हूँ कि आप इतने माशाल्लाह अल्लाह ने आपको टैलेंट दिया है, आप स्पीकर हैं, आप मोटिवेशनल स्पीकर हैं, आप कुछ भी ना करें ना मजहर भाई, आपका सिर्फ वहां जाके बैठ के आप जो बातें कर रहे हैं उन लोगों को ये हौसला है, वो खड़े हो जाएंगे, उनके अंदर एनर्जी आ जाएगी। कोई आया है हमें थपकी देने के लिए, मैं यकीन करें मेरे कंधे यहाँ पे रख के, मैंने फेसबुक पे एक लाइन यही लिखी थी, मैंने कहा जाएं, उनको कंधा नहीं है उनके पास जिस पे सर रख के दो आंसू बहा सकें, वो जाएं, उनका दर्द सुने जाके, उनके आंसू साफ करें, उनके लिए यही बहुत है। वो लोग वो है देहात के जो पूरा पूरा दिन कुछ नहीं खाते, पूरा पूरा दिन काम करते हैं, मर्दों के साथ खेती बाड़ी करते हैं, बच्चे पालती हैं, तंदूर पे रोटियां पकाती हैं, घास काटती हैं, उनके बड़े स्टेमिने हैं। उनको इस वक्त दिलासी की जरूरत है, इस वक्त उनको तसल्ली की जरूरत है, इस वक्त उनका दुख सुनने की जरूरत है। आप जाइए, उनके साथ बैठिए, आपका वहां बैठना आपके देने से ज्यादा कीमती है। बिल्कुल ऐसे मैं आप सबको यही कहूंगी कि खुदा के लिए गाड़ियां निकालिए, निकलिए एसी रूम्स में, निकलिए, बैठिए गाड़ियों में, जाइए, ट्रैवल कीजिए। किसी का दुख सुनना, किसी का दुख बांटने से बड़ी नेकी कोई नहीं है। बिल्कुल ऐसी है, ये एक टाइम ऐसा है ना जहाँ पर हमें सबको मुत्तहिद होकर चलना है। हाँ जी, अभी तमाम अपनी जो आपकी अनाएं हैं, आपकी नफरतें हैं, आपकी जो एक समझते हैं ना कि वो आप लोग थोड़ा सा के पानी में नहा बह दे। वो लम्हा मौजूद आपका है, जो आपने डिसीजन लम्हा मौजूद में करना है। आने वाला लम्हा हमें पता नहीं मैं आपकी सीढ़ी से नीचे तक जा भी सकूंगी। आपकी इस वक्त की सोच, आपकी इस वक्त की जो ख्यालात हैं, वही अल्लाह ये लिखी जा रहे हैं, अच्छी बात भी लिखी जा रही है। आने वाले वक्त का क्या पता है कि हमने क्या करना है। बिल्कुल ऐसे ही है। बहुत शुक्रिया, बहुत आप हमारे शो में आई और अपने ख्यालात का इजहार भी किया। कोई मैसेज देना चाहेंगी आप हमारे व्यूअर्स को? मेरा तो यही मैसेज है जो मैं दे रही हूँ कि खुदा के लिए आइए, हमारे साथ चलिए, मैं जा रही हूँ, आइए मेरे काफिले में शरीक हो जाइए, चलिए वहाँ चल के बातें करते हैं, बैठते हैं, उनको कहानियां सुनाते हैं, उनको हंसाते हैं, वहाँ जाके उनके कोई दुख बांटते हैं, आइए मेरे साथ हो जाइए। बहुत शुक्रिया। आप क्या कहना चाहिए? मैं रोही के तवज्जुह से ये कहूँगा कि सैलाब ज़दगान या सैलाब मुतासरीन, उनमें से कोई लोग ऐसे जिनको मदद की ज़रूरत हो, अखलाकी, माली, किसी किस्म की, वो रोही के तवज्जुह से हमारी ऑर्गेनाइजेशन से रब्ता कर सकते हैं। बच्चों के पास किताबें नहीं है, यूनिफॉर्म नहीं है, खाना नहीं है, कंबल नहीं है, बेडशीट नहीं है, कोई चीज़ रोही के तवज्जुह से, रोही के तवज्जुह से जो भी रोही से रब्ता करे, हमारी ऑर्गेनाइजेशन उसको फैसिलिटेट करेगी, सहूलतकारी देगी, आसानी देगी, उसकी मदद करेगी। हमारी खिदमत हाजिर है इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया। और इसके साथ ही नाज़रीन, आज का प्रोग्राम यहीं पे ख़त्म हुआ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह ज़िंदगी ने साथ दिया तो सुबह आपसे फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।